گزشتہ سبق میں مولانا ہم نے سند تجاہل العارف پڑھی تھی بھائی، کہ کوئی جاننے والا اپنے آپ کو بتکلف جاہل بنائے کسی نقطے کی وجہ سے بھائی، اور اس کے کئی کس نکات ہو سکتے ہیں، جیسے توبیخ ہو سکتی ہے مولانا، یا مبالغہ فی المدح ہو سکتا ہے، یا مبالغہ فی الذم، یا اپنے تدلخ اور تحیر مولانا. اور علامہ ثقافی فرماتے ہیں کہ میں اس سند کا نام سوق المعلوم مساق غیر المعلوم رکھتا ہوں بھائی، اس لیے کہ یہ قرآن میں آئی ہے، اور اس صورت میں اس کو تجاہل عارف کہنا یعنی جہل کی نسبت کسی لحاظ سے اللہ کی طرف آ رہی ہے تو یہ صحیح نہیں، تو وہ اس کا نام سوق المعلوم مساق غیر ہی رکھتے ہیں. اس کے بعد قول بالموجب ہم نے پڑھی، اور وہ دو قسم پر تھی، ایک یہ کہ ایک صفت تھی جو غیر کے کلام میں کنایہ واقع ہوئی تھی کسی سے اور اس پر کوئی حکم لگایا گیا تھا، اور آپ اس صفت کو غیر کے لیے ثابت کرتے ہیں بغیر تعرض کے اس حکم کے، جیسے یقولون لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن الاعز منہا الاذل وللہ العزۃ ولرسولہ وللمؤمنین منافقین. نے دیکھو اعز جو ہے صفت استعمال کی اپنے کلام کے اندر، اور یہ کنایہ ہے ان کے گروہ سے یعنی منافقین مراد لیے، اور اذل صفت استعمال کی اور اسے کنایہ کس کا کیا؟ مومنین کا. اور ان کے لیے اپنے لیے حکم ثابت کیا کہ کیا یہ جو اعز ہیں یعنی گروہ منافقین یہ نکال دے گا کس کو؟ مومنین کو بھائی. تو اللہ نے فرمایا ذکر کیا کہ یہ جو وللہ العزت کی جو عزت ہے یہ تو اللہ اور اس کے رسول اور مومنین کے لیے ثابت ہے. اور دوسری قسم اس کی یہ تھی کہ غیر کے کلام میں ایک لفظ استعمال ہوا ہو آپ اس اور ایک معنی کے اندر، اور آپ اس لفظ کو محمول کرتے ہیں کس پر؟ دوسرے معنی پر محمول کرتے ہیں اس کے متعلق کو ذکر کرنے کے سبب سے بھائی. اس کے بعد سنت اعتراض تھی، وہ یہ کہ ممدوح وغیرہ، ممدوح اور یا غیر ممدوح ہو، مضموم وغیرہ اور ان کے آبا کے اسماء ولادت کی ترتیب پر ذکر کیے جائیں بغیر کسی تکلف کے مولانا کلام کے اندر. اس کے بعد لفظی قسم اقسام شروع ہوئی تھی محسنات لفظیہ، اس میں سب سے پہلے جناس پڑھا مولانا. جناس کس کو کہتے تھے؟ کہ وہ دو لفظوں میں مشابہت ہو تلفظ کے اندر بھائی. اور پھر اس میں سے جناس تام یہ تھا کہ جس کے اندر انواع حروف کے اندر بھی کیا ہو؟ اتفاق ہو، اعداد ان کی تعداد کے اندر بھی، ان کی ہیئت یعنی حرکات و سکنات کے اندر بھی، اور ترتیب کے اندر بھی. ترتیب کے اندر تو اس کو کہتے ہیں جناس تام. پھر جناس تام کے اندر اگر دونوں کلمے ایک ہی نوع کے ہوں، دونوں اسم ہوں یا دونوں فعل ہوں یا دونوں حرف ہوں، تو اس کو کہتے ہیں مولانا مماثل. اور اگر دونوں الگ الگ انواع کے ہوں، ایک فعل ہو اور دوسرا حرف ہو یا اسم ہو، تو اس کو کہتے ہیں مستوفی. پھر اس کے بعد جناس تام کے اندر اگر ایک مرکب ہے اور ایک مفرد ہے، تو پھر ان میں اگر رسم الخط دونوں کا ایک جیسا ہوگا، ایک مرفرد اور ایک مرکب ہو تو جناس ترکیب ہے، اور پھر اس میں سے اگر رسم الخط بھی ایک جیسا ہے تو اس کا نام متشابہ، اور اگر رسم الخط ایک جیسا نہیں ہے تو اس کا نام مفروق ہے. اور اگر مختلف ہو مولانا، دونوں حبش چار چیزیں تھیں، انواع حروف، تعداد حروف، ہیئات حروف اور ترتیب حروف، تو اب ان میں سے ایک ایک مختلف ہوتی جائے گی. دو چیزیں نہیں مختلف ہوں گی بیک وقت، ایک چیز مختلف ہوگی اور باقی تینوں چیزیں ایک جیسی ہوں گی بھائی. تو اگر اختلاف کس کے اندر آئے؟ ہیئات حروف کے اندر بھائی. ایک لفظ پر ایک حرکت ہے اور دوسرے کلمے میں اس پہ دوسری حرکت ہے، یا ایک متحرک ہے کلمے دوسرے میں ساکن ہے، تو اس کو جناس محرک کہتے ہیں مولانا. جیسے برد اور برد کا لفظ آیا تھا بھائی، مفرد اور مفرد کا لفظ آیا تھا بھائی، اور یہ بھی بتلایا تھا صاحب کتاب نے آپ کو کہ حرف مشدد جو ہے کس کے حکم میں ہے؟ مخفف کے حکم میں ہے. ایک ہی
وَإِنْ اِخْتَلَفَا اَيْ لَفْظَ الْمُتَجَانِسَيْنِ فِي اَعْدَادِهَا. دیکھو پہلے صرف ہیئت میں اختلاف آیا تھا، اب اگر دونوں مختلف ہوں، دونوں لفظ متجانسین کس کے اندر؟ تعداد میں. باقی ہیئت، ترتیب، انواع سب ایک جیسے رہیں گے. اَيْ اَعْدَادِ الْحُرُوفِ بِأَنْ يَكُونَ فِي اَحْدِ اللَّفْظَيْنِ حَرْفٌ زَائِدٌ اَوْ اَكْثَرُ أن يكون في أحد اللفظين حرف زائد أو أكثر إذا سقط حصل الجناس التام. جب کہ ایک لفظ کے اندر مولانا حرف زائد ہو، دوسرے سے ایک زائد ہوگا یا ایک سے زیادہ زائد ہوں گے، اس ایک زائد کو گرا دیں یا وہ جو زیادہ ہیں ان کو گرا دیں تو کیا حاصل ہو جائے؟ جناس تام حاصل ہو جائے گا. بھئی دیکھو انواع بھی ایک جیسی ہے اور تعداد میں صرف فرق ہے، حیعت بھی ایک جیسی اور ترتیب بھی ایک جیسی. وہ جو زائد ہیں وہ کبھی ایک زائد ہوگا یا ایک سے زیادہ زائد ہوں گے، کہ ان کو اگر گرا دیا جائے تو پھر کیا حاصل ہو جائے گا؟ جناس تام حاصل ہو جائے گا. پھر مولانا کبھی، اب انہوں نے بتایا آپ کو، کبھی ایک زائد ہوگا، کبھی ایک سے زیادہ زائد ہوں گے. پھر یہ ایک زائد کبھی دوسرے ایک کلمے کے اول میں آئے گا یا وسط میں آئے گا یا آخر میں آئے گا، اور اگر ایک سے زیادہ زائد ہیں تو یا کلمے کے اول میں آئیں گے یا درمیان میں آئیں گے یا آخر میں آئیں گے. مثالیں ذکر کریں گے بھائی. تو اس قسم سمی الجناس ناقصان، اس جناس کو ناقص کہتے ہیں. لنقصان احد اللفظین یعنی الاخر بوجہ کم ہونے ایک لفظ کے دوسرے سے. وذالک الاختلاف اما بحرف واحد فی الاول، اور یہ اختلاف یا تو ایک حرف کے ساتھ ہوگا اور ابتدا میں ہوگا. مثال کے طور پر والتفت الساق بالساق الى ربک یومئذ المساق، اور لپٹ جائے گی پنڈلی کے ساتھ پنڈلی، اور اس دن آپ کے رب کی طرف چلنا ہوگا. مساق چلنا مانانا موت کے وقت کا حال بیان ہو رہا ہے، کہ موت کے وقت کیا آتی ہے؟ تمام تدبیریں رائیگاں جاتی ہے اور بڑی شدت ہوتی ہے، پنڈلی کے ساتھ پنڈلی لپٹ جاتی ہے اور رب کی طرف چلنا ہے. تو دیکھیے مانانا ساق اور مساق کا لفظ آیا دیکھو، اور مساق کے شروع میں کیا ہے؟ ایک حرف زائد ہے بزیادت المیمی، اور فی الوقت یا مولانا وہ ایک حرف زائد وقت میں ہوگا. نحو جدی جہدی، جد مولانا حصے کو کہتے ہیں، تو کہتے ہیں جد کہتے ہیں مشقت محنت کو. میرا حصہ یعنی دنیا کے اندر جہدی میری مشقت ہے، یعنی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ دنیا میں میرا حصے میں صرف محنت اور مشقت ہی آئی ہے، یعنی تکلیف ہی تکلیف ہے. یا یہ ہے کہنا چاہتے ہیں کہ جہدی کہ میرا حصہ مشقت ہے، یعنی دنیا میں یہ جو میں نے حاصل کیا ہے، دنیا کے اندر جو مال وغیرہ جو چیز حاصل کی ہے، یہ مجھے کوئی وراثت میں نہیں ملی بلکہ یہ میری اپنی مشقت اور محنت ہے. تو دیکھو جہدی ایک دوسرے کلمے کے درمیان کیا ہے؟ ایک حرف زائد ہے اور وسط میں آ رہی ہے اس کے بزیادت الہائی، ہا کی زیادتی کے ساتھ. وقت سبقان المشدد فی حکم المخففی، آپ کہیں گے بھئی ایک جدی دال مشدد ہے اور دوسرے میں تو مخفف ہے، تو کہتے ہیں بات پہلے گزر چکی ہے، مشدد بھی کس کے حکم میں ہے؟ مخفف میں. او فی الاخری، مولانا وہ حرف زائد آخر میں ہوگا ایک کلیم کے، جیسے یہ شے یمدون من ایدن آواس ان آواسی میں. جی لمبے کرتے ہیں، بڑھاتے ہیں. دیکھیے یہ پورا شعر دیکھ لیں، نیچے درمیان میں مصرع دوسرا بھی آ رہا ہے. یمدون من ایدن آواسن آواسن تصول باسیاف قوازن قوازبی، تصول باسیاف قوازن، مل گیا بھائی؟ اچھا، تو مد یمد کے معنی لمبا کرنا، ایدن جمع ہے ید کی، ہاتھ کو کہتے ہیں. آواسن مولانا یہ جمع ہے آسیتن کی، اور آسیہ کہتے ہیں لاٹھی سے پٹائی کرنے والا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ آسیہ کی جمع ہے، کیونکہ ید جو ہے یہ مؤنث سے مانا، تو آواسن. اور آسا یہ کس سے ہے؟ آسا یا آسو سے ہے مولانا، جس کے معنی ہوتے ہیں لاٹھی سے پٹائی کرنا.
عواصم مولانا عاصمہ عاصموں سے ہے بھائی، اور اس کے معنی آتے ہیں بچانے کے، حفاظت کرنے کے بھائی، عاصمہ. اور آگے تصول، صال یصول کا معنی حملہ کرنا، سمجھ میں آیا؟ حملہ کرنا، جیسے گلستان میں وہ شعر آتا ہے اذا یئس الانسان طال لسانه کسنور مغلوب یصول علی القلب، یصول حملہ کرنا. تصول اسیاف تلواریں. قوازن، قازن کی جمع ہے فیصلہ کرنے والے. قوازب کاٹنے والی بھائی. یمدون وہ لمبے کرتے ہیں من ایدین، کن کو؟ اپنے ہاتھوں کو. عواصن جو مارنے والے ہیں، لیکن یہاں لاٹھی مارنا نہیں مراد، یہاں تلوار مارنا مراد ہے. تلوار مارنے والے ہیں اپنے دشمنوں کو. عواصن اور بچانے والے ہیں، کس کو بچانے والے ہیں؟ اپنے دوستوں کو بچانے والے ہیں. تصول وہ حملہ کرتے ہیں بھی اسیاف، ان کس کے ساتھ؟ یہ ہاتھ حملہ کرتے ہیں مولانا تلواروں کے ساتھ، ایسی تلواریں قوازن جو فیصلہ کرنے والی ہیں مولانا قتل کے ساتھ، قوازب اور کاٹنے والی ہیں. تو دیکھو مقام استشهاد ہے عواصن اور عواصم بھائی. تو دیکھو عواصن اور عواصم ایک کلمے کے اندر کیا ہے؟ میم زائد ہے، اور کہاں پر زائد ہے؟ آخر میں زائد ہے. بزیادت المیم، میم کی زیادتی کے ساتھ. ولا اعتبار ابھی تنوین، کہتے ہیں تنوین کا کوئی اعتبار نہیں، اس لیے کیونکہ یہ انفصال کے حکم میں ہے، یا یہ گرنے کا بھی امکان ہے اس کے اندر اگر اضافت وغیرہ ہو جائے. وقوله من ایدین فی موقع مفعول یمدون علی زیادت من کما، بھئی یہ جو من آیا یمدون کے اندر بھئی، تو من یہ کہتے ہیں بھئی مد یمدو، آپ کو میں نے ضابطہ بتایا تھا کہ مضاف اسباب نصرہ آئے تو وہ متعدی ہوگا، اور اسباب ضرب اور اسباب ضرب آئے تو وہ کیا ہوگا؟ لازمی. مد یا مد بھائی، اور فر یا فر بھاگنا یہ لازمی ہے. مد یا مد لمبا کرنا، بڑھاتے ہیں وہ اپنے ہاتھ بھائی، تو یہ تو متعدی خود ہے، تو من لانے کی کیا ضرورت ہی یہاں پر؟ تو یا تو یہ من زائدہ ہوگا، اور یا یہ کیا ہے؟ من تبعیضیہ. بعض علماء کہتے ہیں یہ من زائدہ ہے، اور بعض کیا کہتے ہیں؟ یہ من تبعیضیہ ہے. دراصل دو مذہب ہے یہاں پر مولانا، دو مذہب ہیں. بعض علماء فرماتے ہیں کہ کلام من زائدہ کلام موجب میں نہیں آتا، بلکہ کس میں آتا ہے؟ کلام غیر موجب میں آتا ہے. کلام موجب کس کو کہتے ہیں؟ جس میں نفی نہیں اور استفہام نہ ہو. اور غیر موجب نفی نہیں یا، تو من زائدہ کلام موجب میں نہیں آتا بعض علماء کے نزدیک. اور بعض علماء کیا کہتے ہیں کہ کلام موجب میں بھی من زائدہ آ جاتا ہے، تو یہ کلام ہے موجب مولانا. تو جو علماء یہ فرماتے ہیں کہ من زائدہ کلام موجب نہیں آتا، من زائدہ نہیں آتا، وہ اس کو کیا بناتے ہیں؟ من تبعیضیہ. اور جن کے نزدیک وہ موجب میں بھی زائدہ آ سکتا ہے، غیر موجب میں بھی، وہ اس کو کیا بناتے ہیں؟ من زائدہ بناتے ہیں. یہ زائد ہے، اور یمدونہ کے ایدین اس کا مفعول ہے مولانا. سمجھ میں آئی بات کہ نہیں آئی بھائی؟ جی. وقوله من ایدین فی موقع مفعول یمدون علی زیادت من، یہ من ایدین جو ہے یہ مولانا مفعول کی جگہ پر واقع ہوا ہے، یمدون کے لیے. علی زیادت من کی زیادتی پر. کما ہوا مذہب الاخفش، جیسے کہ مذہب امام اخفش کا، وہ فرماتے ہیں من کلام غیر موجب میں زائدہ آ سکتا ہے. او علی کونہا للتبعیض، باقی ائمہ فرماتے ہیں نہیں آ سکتا، تو اس صورت میں یہ تبعیض کے لیے ہوگا. کما فی قولہم، جیسے کہ اس قول کے اندر آتا ہے ہز من عطفہ، حرکت دی اس نے اپنے بعض حصے پہلو کو، حرکت دی اس نے اپنے بعض عطف پہلو کو کہتے ہیں. مراد کیا ہے؟ بعض اعضاء یعنی کندھے وغیرہ کو اس نے حرکت دی. وحرک من نشاطہ،
اور حرکت دی کس کی وجہ سے؟ من نشاط خوشی کی وجہ سے. سمجھ میں آیا بھائی؟ حرکت. تو حزہ اصل میں حزہ من عطفی ہی، یہ کنایا ہے خوشی سے. اردو میں اس کا معنی کریں گے جھومنا بھائی، کیا کریں گے؟ وہ خوشی سے جھومنے لگا. او علی انہ صفت محذوف، تو تبعیض کی صورت میں مولانا جیسے یہاں حزہ من کے اندر تبعیض کے لیے آیا تھا اسی کی طرح ہے، یا مولانا تبعیض کے لیے ہے لیکن صفت ہے محذوف کی. ایمدون سواعد من ایدن عواسن، بڑھاتے ہیں سواعد، کہہ رہے ہیں مولانا یہ کندھے سے لے کر کوہنی تک کے حصے کو کیا کہتے ہیں؟ ساعد، یہ بازو کا یہ حصہ. تو وہ اپنے ہاتھ بازوں کو بڑھاتے ہیں کس میں سے؟ من ایدن عواسن، اپنے ضرب لگانے والے ہاتھوں میں سے. تو دیکھو یز میں سے عضد باز ہے یا نہیں مولانا؟ باز ہے، تو یہ من تبعیضیہ بن گیا. عواسن تو جمع عاسیتن، یہ جمع ہے کس کے؟ عاسیہ کے. من عصاہ، عصا یعصو، عصا سے ہے یہ مولانا. اے ضربہ بالعصا، یعنی اس کو لاٹھی سے پٹائی. وعواسم من عاصم، من عاصمہ اے حافظہ وحماہ، یہ عاصمہ سے ہے مولانا، یہ عاصمہ سے ہے، اور اس کے معنی کیا ہیں؟ بچانے کے. حافظہ وحماہ، دونوں کا ایک معنی ہے بچانا. وتمامہ، اور پورا شعر یہ مولانا. تصول بأسیاف قواد قواد، وہ حملہ کرتے ہیں ایسی تلواروں کے ساتھ جو فیصلہ کرنے والی ہیں، کاٹنے والی ہیں. اب دیکھو پورے شعر کا ترجمہ کریں گے علامہ طبرستانی، شعر پر بھی نظر رکھنا اور ترجمے پر بھی. ایمدون ایدین، وہ من زائدہ نکال دیا. ایمدون ایدین، وہ بڑھاتے ہیں ایسے ہاتھوں کو. ضاربات للاعدائی، جو مارنے والے ہیں کن کو؟ یہ عواسم کا ترجمہ کیا. آگے عواسم کا ترجمہ ہے حامیات للاولیاء، اور کیا کرنے والے ہیں؟ حفاظت کرنے والے ہیں اپنے دوستوں کی. فائلات، یہ یتصول کا ترجمہ کر رہے ہیں. فائلات علی الافران، اور حملہ کرنے والے ہیں کس پر؟ اپنے ہم پلہ لوگوں پر. اقران جمع ہے قرن کی، اور کس کو کہتے ہیں؟ ہم پلہ، ہم سر، اپنے ہم پلہ اور ہم سر لوگوں کو. بسیوفین، ایسی تلواروں کے ساتھ. قوازین کا ترجمہ کر رہے ہیں مولانا حاکمتن بالقتل، ایسی تلواریں جو فیصلہ کرنے والی ہیں قتل کے ساتھ. قاطعاتن، اور کاٹنے والی ہیں، یہ قوازب کا ترجمہ کیا. وربما سمی هذا القسم الذي يكون الزياده في الاخر، اور بسا اوقات یہ قسم جس کے آخر میں زیادتی ہوتی ہے اس کو مترفن، مترف بھی کہہ دیتے ہیں. و اما باكثر، یا زیادتی کیا ہوگی مولانا؟ پہلے کا ایک حرف کے ساتھ ہوگی یا زیادہ. و اما باكثر من حرف واحد، یا وہ زیادتی ایک حرف سے زیادہ کے ساتھ ہوگی. وہ عطف على قوله اما بحرف، یہ عطف ہے اما بحرف پر. ولم يذكر من هذا الضرب الا ما يكون الزياده في الاخر، بھائی دے زیادتی ایک سے زائد حرف کے ساتھ زیادتی ہوگی، اور یہ ایک سے زائد جو حروف ہیں زائد، یہ شروع میں آئیں گے یا وسط میں آئیں گے یا آخر میں آئیں گے. تو اس میں سے صرف آخر والی مثال ذکر کریں گے، درمیان میں اور شروع والی مثال جتنے کے وہ بہت قلیل ہیں. اسی لیے کہا ذکر نہیں کیا مصنف نے اس قسم میں سے. الا ما یکون الزیادت فی الاخر، مگر وہ کہ زیادتی کہاں پر آ رہی ہو؟ آخر میں. قول یہ جیسے خان صاحب کا شعر ہے، ان البکا ہوا شفا من الجوا بین الجوانح، بے شک رونا جو ہے وہ شفا دیتا ہے. من الجوا، جوا کہتے ہیں مولانا سوزش غم و عشق، عشق کی جو تپش ہے جلن ہے اس کو کہتے ہیں بھائی. وہ من الجوا حرقۃ القلب، رونا جو ہے وہ شفا ہے. کس سے مولانا؟ عشق کی تپش سے. حرقۃ القلب، دل کی جلن سے. بین الجوانح، کہاں پر؟ پسنیوں کے بیچ. پسنیوں کے بیچ جو سوزش قلب ہے مولانا، سوزش عشق ہے، اس کے لیے شفا دینے والی ہے کیا چیز؟ رونا. بزیادت النون والحاء، دیکھو جوا اور جوانح آیا بھائی، جوا اور جوان، تو دیکھو ایک میں دو حرف زائد ہیں، اور کہاں زائد ہیں؟ آخر میں، نون اور حاء.
رب معصومی هذا النوع مزیلا، بس اوقات اس نوع کو کیا کہہ دیتے ہیں؟ مزیل کہتے ہیں ہمارا. وَإِنِ اخْتَلَفَا، اور اگر اختلاف ہو، اے لفظ المتجانس ہے، اِنِ فِي اَنْوَاعِهَا، اَنْوَاعِ الْحُرُوفِ، انواعِ حروف میں اختلاف ہو والا نا، تعداد ایک جیسی ہوگی، حیعت ایک جیسی ہوگی، ترتیب ایک جیسی، صرف انواعِ حروف میں کیا ہوگا؟ اختلاف ہوگا. فَيُشْتَرَتُ وَاللَّا يَقَالِ اختلافُ بِأَكْثَرَ مِنْ حَرْفٍ وَاحِدٍ، تو شرط لگائی گئی ہمارا نا کہ ایک سے زیادہ حرف میں اختلاف نہیں ہونا چاہیے. سمجھ میں آیا بھائی؟ جیسے نصارا نظارا، تو دیکھو صرف ایک حرف میں، درمیان میں ایک میں صاد آ رہا ہے، دوسرے میں کیا آ رہا ہے؟ صاد. ایک سے زیادہ اختلاف نہیں آنا چاہیے. کیوں بھائی ایک سے زیادہ میں کیوں نہیں آنا چاہیے اختلاف؟ کہتے ہیں وَإِلَّا لَبَعُدَ بَيْنَهُمَ التَّشَابُهُ، بھائی ورنہ ان کے درمیان مشابہت کیا ہو جائے گی؟ دو بعید ہو جائے گی. وَلَمْ يَبْقَ التَّجَانُسُ، اور تجانس باقی نہیں رہے گا. کلفظ ہے نصر و نقل، کہ نصر اور نقل کا لفظ ہے، کہ ان میں تجانس ہے ہی نہیں کیونکہ دو لفظوں کا فرق آ گیا. اچھا مانا نا دو حرفوں کا فرق ہوگا، ایک میں ایک حرف آ رہا ہے، دوسرے میں دوسرا حرف آ رہا ہے. پھر یہ جو دو حرف آ رہے ہیں یہ قریب المخرج ہوں گے یا بعید المخرج ہوں گے؟ تو دو قسمیں بن جائیں گی. ثم الحرفان اللذان وقع فيهما الاختلاف، پھر وہ حرف جن کے درمیان اختلاف آتا ہو، ان کان متقاربین فی المخرج، اگر وہ دونوں قریبی ہیں مخرج کے اندر، سمی الجناس مزارعا، تو اس جناس کو کیا کہتے ہیں؟ مزارع. وہ ثلاثت اضرب، اور یہ تین قسم پر ہے. لأن الحرف، اس لیے کہ حرف اجنبی شروع میں آئے گا یا درمیان میں آئے گا یا آخر میں آئے گا. لأن الحرف الاجنبی اما فی الاول، یا تو اول میں ہوگا، جیسے بینی و بینک انی لیل دامس و طریق طامس، میرے درمیان اور میرے گھر کے درمیان. کن نون کاف کے کسرے نون مشدد، مولانا یہ گھر کو کہتے ہیں. میرے اور میرے گھر کے بیچ لیلن دامسن، تاریک رات ہے، و طریقن پامس، اور مٹے ہوئے نشانات والا راستہ ہے. پامس کہتے ہیں وہ راستہ، طریقن تامس، جس کے نشانات مٹ گئے ہوں بھائی. تو دیکھو دامس پامس عدد حروف بھی ایک برابر ہے، حرکتیں بھی ایک جیسی، حرکات بھی اور ترتیب بھی ہے، صرف شروع میں انواع ایک نوع میں فرق ہے، ایک میں دال آ رہا ہے ایک میں پا، اور دونوں قریب المخرج ہیں، دال پا. او فی الوسط، یا کیا ہوگا مولانا؟ یا وہ وسط میں ہو، وسط میں آئے گا وہ حرف اجنبی، جیسے اللہ کے اس قول میں وہم ینہون عنہ وینعون عنہ، ینہون ینعون، بھائی ہا اور حمزہ درمیان میں آئے مولانا کلمے کے، اور دونوں حلقی ہیں قریب المخرج ہیں. وہم ینہون عنہ، اور وہ اس سے روکتے ہیں مولانا، وینعون عنہ، اور خود بھی اس سے دور رہتے ہیں. سمجھ میں آئے؟ اس لیے خود بھی ایمان نہیں کراتے، اس سے رکتے ہیں اور دوسروں کو بھی روکتے ہیں اور خود بھی دور رہتے ہیں. او فی الاخر، یا مولانا وہ حرف اجنبی کہاں آئے گا؟ آخر میں آئے گا، جیسے الخیل معقود بنواسیہ الخیر، الخیل الخیر، دیکھو ایک کے آخر میں لام ہے اور ایک کے آخر میں را، تو ایک کا حرف کا فرق ہے اور دونوں قریب المخرج ہیں. الخیل گھوڑے، اخیل یاد رکھو گھوڑوں کی جماعت کو کہتے ہیں، ایک گھوڑے کو نہیں کہتے. الخیل معقود، گھوڑے جو ہیں معقود باندھی گئی ہے، بنواسیہا ان کی پیشانیوں کے ساتھ، الخیر کیا چیز؟ گھوڑوں کی پیشانیوں کے ساتھ بھلائی باندھی گئی، یعنی گھوڑوں کی پیشانیوں میں خیر ہے. ولا یخفا تقارب الدال والطاء، اور مخفی نہیں ہے مولانا. دیکھو پہلی مثال میں دامس پامس، دال اور طا کا تقارب، قریب المخرج ہونا مخفی. وقزل ہا والحمزہ، تو دوسری میں ینہون وینعون، ہا اور حمزہ کا قریب المخرج ہونا، وہ بھی اسی طرح ہیں قریب المخرج. وقزل لام والرا، اور الخیل اور الخیر کے اندر لام اور را بھی اسی طرح ہیں. وَإِلَّا، اور اگر ایسا نہ ہو، اَيْ وَإِلَّا لَمْ يَكُنِ الْحَرْفَانِ مُتَقَارِبَيْنِ، یعنی اگر دونوں حرف متقاربین نہ ہو، سُمِّيَ لَاحِقًا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ جناس کو لاحق کہتے ہیں. وَهُوَ أَيْضًا، پھر یہ بھی مولانا یا تو اول میں ہوگا یا وسط میں ہوگا یا آخر میں ہوگا، جیسے وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، جی تو دیکھو ہمزہ لمزہ حرکات بھی ایک جیسی مولانا، تعداد بھی ایک جیسی، ترتیب بھی ایک جیسی، صرف
نوع حرف، ایک نوع حرف میں فرق ہے، ایک کے شروع میں لام اور ایک کے ہاں، اور وہ شروع میں آیا بھائی. ہلاکت ہے ہر عیب نکالنے والے کے لیے اور تانا دینے والے کے لیے. الحمزہ الکسر، حمزہ کا معنی ہے توڑنا یعنی توڑنے والا. واللمزہ تو التانو، اور لمزہ کا کیا معنی ہے تا. وشاع استعمال ہوا فی الکسر من اعراض الناس، توڑنا ہے حمزہ کا معنی میں، لیکن عام رائج کیا ہے؟ عزت توڑنا، یعنی حد کے عزت کرنا، عیب وغیرہ نکالنا. وشاع استعمال ہوا فی الکسر من اعراض الناس، اور شائع ہے اس کا استعمال اعراض سے لوگوں کی عزتیں توڑنے میں، یعنی عیب نکالنے میں. وطعنی فیہا، اور تانا لگا دینے میں. وبناء فعلت یدل علی الاعتیادی، فعلا کی بنا دلالت اعتیاد عادت پر کرتی ہے بھائی. فعلا یہ وزن آتا ہے عادت کے لیے. ہمزہ اس کو نہیں کہیں گے جس نے ایک دفعہ عیب دو دفعہ عیب نکال دیا، بلکہ جس کی عادت ہی عیب نکالنا ہو. لومزہ اس کو نہیں کہیں گے جس نے ایک دو چار دفعہ تانے دے دیے، نہیں، جس کی کیا ہو؟ عادت ہی ہو. اسی طرح زحا کا اس کو کہیں گے جس کی عادت ہی کیا ہو؟ ہنستے رہنے کی. تو بنا فعلتا یدل علی الاعتیاد، یہ کس پر دلالت کرتا ہے؟ عادت پر. او فی الوسط، یا وسط، یا کہاں آئے گا مولانا؟ وہ حرف وسط میں آئے گا. جیسے ذالک بما کنتم تفرحون فی الارض بغیر الحق و بما کنتم تمرحون، یہ سزا ان سے کہا جائے گا بھائی کہ تمہیں اس وجہ سے ہے، بسبب اس کے کہ تم زمین میں خوش ہوا کرتے تھے، بغیر الحق کی، بغیر حق کے زمین میں خوش، کفار وغیرہ کو سزا دی جائے گی، تو زمین میں بغیر نہ حق تم خوشیاں مناتے تھے. وہ بما کنتم تمرحون، اور بسبب اس کے جو تم اتراتے تھے بھائی، فخر کرتے تھے. تو دیکھو تفرحون تمرحون، فا اور میم آئے مولانا، فا اور میم آئے، لیکن مولانا فا بھی شفوی ہے ہونٹوں سے ادا، میم بھی شفوی ہونٹوں سے ادا، اور یہ مثالیں کس کی چل رہی ہیں؟ بعید المخرج کی، اور ان کے تو مخرج کیا ہیں؟ اور اسی لیے علامہ طبطالانی بھی اعتراض کر رہے ہیں. وفی عدم تقارب الفاء والمیم نظر، اور فاء اور میم کا عدم تقارب کے اندر کیا ہے؟ نظر ہے. فانہما شفیتان، اس لیے کہ دونوں شفی ہیں. کہتے ہیں وان اريد بالتقارب، کہتے ہیں بھائی یار تقارب کا یہ معنی، تقارب کا معنی مخرج تھا، اور مخرج کے اعتبار سے تو یہ دونوں بھی کیا ہیں؟ قریب، لہذا بعید کے طور پر بطور مثال ان کو ذکر کرنا صحیح نہیں. یا مراد آپ کی یہ ہوگی کہ دونوں کا ادغام ہو سکے بھائی، کیا ہو سکے؟ ادغام ہو سکے. جن کا ادغام ہو سکتا ہے وہ قریب ہیں، جن کا ادغام نہیں ہو سکتا وہ، تو کہتے ہیں پھر بھی اشکال نہیں ختم ہوتا. اگر آپ یہ کہتے ہیں فا اور میم کا کیا ہو جاتا ہے؟ ادغام. تو ہاں ان کا ادغام جیسے نہیں ہوتا، اس لیے یہ بعید ہیں، تو پھر تو کہتے ہیں وہ جو قریب کے اندر ہا اور حمزہ آئے تھے ان کا بھی ادغام نہیں ہوتا، پھر تو ان کو بھی کس میں سے کرنا پڑے گا؟ بعید میں سے. تو بات کسی صورت میں درست نہیں ہوتی، لہذا یہ مثال صحیح مطابق نہیں مولانا ممثل کے. وَإِنْ اُرِيدَ بِالتَّقَارُبِ، اور اگر ارادہ کیا گیا تقارب کے ساتھ، کیا يَكُونَ بِحَيْثُ تُدْخَمُ إِحْدَاهُمَا فِي الْأُخْرَى فَالْهَاءُ وَالْهَمْزَةُ لَيْسَتَا كَذَلِكَ. فا نہیں ہے فل فا مولانا، فل ہا ہونا چاہیے بھائی، فل ہا. اور اگر ارادہ کیا گیا تقارب سے کہ ہو دونوں اس طور پر کہ ایک کا ادغام کیا جائے دوسرے کے اندر، تو ہا اور حمزہ بھی اس طرح. بات سمجھ میں آئے بھائی؟ یا تو قریب المخرج کا معنی پہلے بتایا تھا اس کو اگر لیں کہ مخرج قریب قریب ہے، تو پھر بھی یہ بعید کی مثال ہے. فا اور میم بعید المخرج نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ قریب ال، تو یہاں مثال. اور اگر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ قریب المخرج ہونے کا یہ معنی کہ ان میں ادغام ہو سکے، بعید المخرج ہونے کا یہ معنی کہ ان میں ادغام نہ ہو سکے، اور فا اور میم میں چونکہ ادغام نہیں ہوتا اس لیے یہ کیا ہے؟ بعید ال، کہتے ہیں پھر تو وہ قریب المخرج والی مثال غلط ہو جائے گی، کیونکہ ہا اور حمزہ وہاں آئے اور ان میں بھی ادغام نہیں ہوتا. اور فی الآخر، یا مولانا وہ بعید المخرج آخر میں آئیں گے، جیسے وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ، اور اگر آ جائے ان کے پاس، کوئی منافقین کے پاس آ جائے مولانا امر من الامن، کوئی امن کی خبر آ جائے. تو دیکھو امر امن، را اور نون کا فرق ہے اور آخر میں آیا، اور
سمجھ میں آیا بھائی؟ وَإِنِ اخْتَلَفَا اَيْ لَفْظَ الْمُتَجَانِسَيْنِ، اور اگر اختلاف ہو لفظ متجانسین میں، فی ترتیب ہیما، کس کے اندر؟ ترتیب میں. دیکھو ہیئت کے اندر بھی اختلاف ذکر ہو گیا، تعداد کے اندر بھی ذکر ہو گیا، انواع میں بھی، اب صرف کیا رہ گیا؟ ترتیب میں. اے ترتیب الحروف، ترتیب حروف میں بھی، ان یتحد النوع والعدد والهیئت، کہ عدد نوع ہیئت میں تو اتفاق ہے، لیکن قدم فی احد اللفظین بعض الحروف واخر فی اللفظ الاخر، ایک لفظ میں بعض حروف کو مقدم کر دیا جائے اور دوسرے میں. سمی هذا النوع تجنیس القلب، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ تجنیس القلب کہتے ہیں. جیسے حسامہ فتح لاولیائہ حتف لاعدائہ، اس کی تلوار فتح ہے دوستوں کے لیے اور موت ہے دشمنوں کے لیے. فتح حتف، مولانا دیکھو وہی حروف ہیں، تعداد بھی وہی، ہیئت بھی وہی، حرکت اور نو بھی وہی، صرف ترتیب. فتح میں فاتحہ اور اس میں خاتہ فعکس ہے، تو اس کو ویسمہ قلب کلین، اور پھر اس کو کیا کہتے ہیں مولانا؟ قلب، کیونکہ ساروں کی ترتیب الٹ گئی، اول و آخر بن گیا، آخر اول بنے. لینکاس ترتیب الحروف کلہا، اس لیے کہ سارے حروف کی ترتیب الٹ گئی. ونحو، اور جیسے اللہم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اے اللہ ہمارے عیبوں کو ڈھانپ لیجئے، وآمن روحاتنا، اور ہمارے خوفوں کو امن دے دیجئے، یعنی ہمیں بے خوف کر دیجئے، خوف ہم سے دور کر دیجئے. روحات، روحاتن کی جمع ہے، اور خوف کو کہتے ہیں بھائی. اور عورت مولانا عیب کس کو کہتے ہیں؟ عیب کو کہتے ہیں بھائی، وہ چیز جس کا ظاہر کرنا عیب ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ عورت کہتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اسی لیے حضرت شیخ ترمذی رحمہ اللہ فرماتے تھے کہ اردو میں عورت خاتون کو عورت کا کہا جاتا ہے، اور یہ اس میں نقطہ یہ ہے ہمارا نا کہ اس کا ظاہر کرنا بھی کیا ہے؟ عیب ہے. اور تو یہ نقطہ ہے بھائی. تو دیکھو عوراتنا روعاتنا، عوراتنا اور روعات، اور عین و را آیا تھا پہلے میں، دوسرے میں عین و را کو کیا کیا؟ را و عین، تو پورا کلمہ الٹا یا کچھ کلمہ بھائی؟ کچھ کلمہ الٹ گیا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ وہ یسمی قلب بازن، قلب باز اس کو کہتے ہیں مولانا. جیسے اسی طرح اللہم اجعلنا من المرحومین ولا تجعلنا من المحرومین، تو ایک مرحومین ایک محرومین، یہ بھی کیا ہے مولانا؟ قلب باز ہے. اذ لم يقع الانعکاس الا بین بعض حروف الکلمات، اس لیے کہ واقع نہیں ہوا انعکاس مگر کلمے کے بعض حروف میں. واذا وقع احدهما اي احد اللفظین المتجانسین تجانس القلب فی اول البیت واللفظ الاخر فی آخر سمی تجنیس القلب حین مقلوبا مجنحا، بھئی جن کے اندر جناس قلب ہے، جن کے اندر کیا ہے؟ جناس قلب ہے، چاہے قلب کل ہے یا قلب باز ہے مولانا، تو اس قسم کے متجانسین میں سے اگر ایک شعر کے شروع میں آئے اور دوسرا کہاں آئے؟ شعر کے آخر میں آئے، تو اس کو کہتے ہیں مقلوب مجنح. کیا کہتے ہیں؟ مجنح، جناح سے ہے، پر کو کہتے ہیں. ایک شعر کے بالکل شروع میں آ رہا ہے اور دوسرا آخر میں آ رہا ہے. جیسے دیکھیے اگلے شعر میں لاح انوار الہدا من کفہ فی کل حال، لاح اور حال، لام الف حا ایک میں تھا، دوسرے کے اندر حا الف لام، تو دیکھو قلب ہوا ہے ان میں، اور ایک شعر کے شروع میں ایک آخر میں، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مقلوب مجنح. اور جب واقع ہو دو لفظوں میں سے جن میں جناس قلب ہو، اول شعر میں اور دوسرا لفظ آخر میں کے اندر، تو اس تجنیس قلب کو اس وقت مقلوب مجنح کہتے ہیں، اس لیے کہ لفظ جو ہیں بمنزلہ دو پروں کے ہیں شعر کے لیے، جیسے پر کناروں پر ہوتے ہیں، یہ بھی کناروں پر ہے. قولی شاعر کہتے ہیں لاح انوار الہدا، ظاہر ہوئے ہدایت کے انوارات، چمکتے ہیں ہدایت کے انوارات، من کفہ اس میرے ممدوح کی ہتھیلی سے، فی کل حال ہر حال میں. وہ اذا ولی احد المتجانسین،
بھائی یہ تو بات تھی کہ جن میں جنازہ قلب ہوا ایک شعر کے شروع میں آیا اور دوسرا شعر کے آخر میں آیا. آپ مولانا جو متجانس ہیں جن کے اندر کوئی بھی جناس ہو, چاہے جنازہ تماثل ہو, تشابہ ہو, قلب ہو, ناقص ہو, جو بھی قسم ہو, اگر دو لفظ اکٹھے آ جائیں, ایک آیا اور ساتھ ہی دوسرا بھی آیا اور ان میں سند جناس ہے, تو پھر اس کو کہتے ہیں مولانا مزدوج, مقرر, مردد, تین نام ہیں اس کے. وہ اضاب علی احد متجانسین, اور جب مل جائے ایک متجانسین سے متجانسین میں سے ایک کے ساتھ مل جائے, الاخر کون مل جائے, دوسرا, سمی الجناس مزدوجن, تو اس جناس کو کیا کہتے ہیں. تو دیکھو اذا ولی احدہما کہنا چاہیے تھا, لیکن ماتن کیا لے کر آئے, ضمیر کے بجائے کیا لے آئے, بھائی اوپر کیا تھا, یہ دو تین سطریں اوپر دیکھو, وہ اذا وقع احدہما نظر آیا بھائی, تو دیکھو یہاں ضمیر لائے اور یہاں لے کر آئے احد المتجانسین. کیوں لے کر آئے, کہتے ہیں اس لیے کہ اوپر ہما ضمیر کن کی طرف لوٹ رہی تھی, جن میں جناس قلب تھا, ابھی پاس بات گزری تھی, اور یہاں پر مراد عام ہے, کوئی بھی تجانس ہو ان کے اندر, تو لہٰذا اس میں یہاں ضمیر نہیں لائے, ورنہ احتمال تھا کہ یہ کس کی طرف لوٹ رہی ہے, جناس قلب کی, جن میں جناس قلب ہے ان کی طرف لوٹ رہی ہے. ایہ تجانس انکانہ, جو بھی تجانس ہو, ولذا ذکرہ باسم ظاہر المتجانس, اسی لیے اس کو ذکر کیا اس کے اسم ظاہر متجانس کے ساتھ, الاخر دوسرے کے ساتھ ملا ہوا ہو, سمی الجناس مزدوجن و مقررن و مرددن, مزدوج مقرر مردد کہتے ہیں, نحو وجئتک من سبعین بنبعین یقین, سبع نبع یہ کون سے جناس ہے مولانا جی, انواع میں ہے فرق بھائی, سمجھ میں آیا بھائی, مضارع ہو جائے گا. ہاں من التجنیس اللاحق, یہ کس سے ہے, تجنیس ہے لاحق سے بھائی جی. وامثلۃ الاقسام الاخر ظاہرۃ مما سبق, اور باقیوں کی مثالیں بھی ظاہر ہیں جو پہلے گزر چکا ہے اس سے. ویلحق بالجناس شیئان, جناس کے ساتھ ملحق ہیں دو چیزیں مولانا, احدہما ان یجمع اللفظین الاشتقاق, کہ جمع کرے دو لفظوں کو اشتقاق. بھائی جناس کے ساتھ, جناس کو کیا تھا, یہ دو حرف کیا ہوں, تعداد, ہیئت, انواع اور ترتیب, ان میں ایک جیسے ہوں یا کسی ایک میں فرق ہو. ایک اور قسم بھی ہے لیکن وہ جناس تو نہیں, ملحق بجناس ہے, کہ دو لفظوں کے اندر ترتیب وغیرہ کسی چیز کی رعایت نہیں. ہاں دونوں ایک ہی چیز سے مشتق, ایک ہی مصدر سے مشتق ہیں, ایک ہی مصدر سے مشتق ہیں, تو یہ یہ ملحق بجناس کہلاتا ہے. دوسری قسم وہ ہے کہ بظاہر دونوں میں یوں لگے کہ ایک ہی مادے سے دونوں کا اشتقاق ہوا ہے, لیکن حقیقت میں ایک مادے سے اشتقاق, تو کبھی اشتقاق حقیقتاً ہوگا, کبھی حقیقتاً نہیں ہوگا. تو مولانا دو قسمیں بن جائیں گی, جناس کا ملحق ہے دو چیز میں, ایک یہ کہ جمع کرے دو لفظوں کو اشتقاق, وہ طواف قل کلمتین فی الحروف الاصول مع الاتفاق فی اصل المعنی, اشتقاق کی تعریف سن لیں مولانا. اشتقاق کہتے ہیں ایک کلمے کو دوسرے کلمے سے بنانا, ایک کلمے کو دوسرے کلمے سے نکالنا, اس طور پر کے لفظوں میں اور معنی کے اندر مناسبت پائی جائے, لفظ میں اور لفظ میں اور معنی کے اندر کیا پائی جائے, مناسبت پائی جائے. سمجھ میں آیا بھائی, ایک کلمے کو نکالنا دوسرے کلمے سے اس طور پر, یا یوں کہیں بس دو کلموں کے درمیان مناسبت پائی جائے مولانا,
لفظ میں بھی اور معنی میں بھی. سمجھ میں آیا بھائی؟ پھر یہ مولانا تین قسم پر ہے، اشتقاق صغیر، اشتقاق کبیر، اشتقاق اکبر. بھائی اشتقاق صغیر اس کو کہتے ہیں کہ دو لفظوں کے درمیان مناسبت ہو مولانا حروف کے اندر، حروف اصلیہ کے اندر، دو لفظوں میں مناسبت ہو حروف اصلیہ کے اندر سات ترتیب کے، سات ترتیب بھی. جیسے مولانا ضرب مشتق ہے کس سے؟ ضرب سے. تو دیکھو مولانا دونوں کے حروف اصلیہ میں مناسبت ہے، ایک کے حروف اصلیہ ضاد را با تو دوسرے کی بھی ضاد را با، اور مولانا ترتیب بھی وہی ہے، ایک میں ضاد پہلے را دوسرے نمبر پر با تیسرے پر، تو دوسرے کلمے بھی ضاد پہلے را دوسرے پر اور با. تو اشتقاق صغیر کس کو کہتے ہیں؟ کہ لفظوں کے اندر مناسبت ہو مولانا کس چیز کے اندر؟ حروف اصلیہ کے اندر اور ترتیب کے ساتھ ہو. اور کس کے ساتھ ہو؟ مناسبت حروف میں ہو، کس کے ساتھ ہو؟ ترتیب کے ساتھ. جنات اشتقاق کبیر اس کو کہتے ہیں جس میں ترتیب نہ ہو. حروف اصلیہ دو لفظوں کے اندر مناسبت ہو حروف اصلیہ کے اندر بغیر ترتیب کے، جیسے مولانا جبازا مشتق ہے جذابا سے. دیکھو ایک میں بھی جیم زال با، دوسرے میں بھی جین با زال، تو حروف اصلیہ دونوں کے کیا ہیں؟ ایک، البتہ ترتیب الگ ہے، ایک میں جیم با ہے تو دوسرے میں جیم زال ہے، اور تیسرا ہے جنات اشتقاق اکبر. وہ کہتے ہیں کہ دو لفظوں کے درمیان مناسبت ہو مخرج میں، دو لفظوں میں مناسبت ہو کس کے اندر؟ مخرج میں. جیسے نہاقا اور نہاقا، یا سمجھ میں آیا بھائی؟ تو نہق مشتق ہے ناف، ناق مشتق ہے نحق سے، نون ہا قاف سے، بھائی نون عین قاف اور دوسرا نون ہا قاف. تو دیکھو نون اور قاف دونوں میں مشترک ہیں، ہا اور عین میں فرق، لیکن مخرج ہا کا بھی حلق اور عین کا بھی حلق ہے. تو جنات سے اشتقاق صغیر کس کو کہتے ہیں بھائی؟ اشتقاق صغیر کی بات کر رہا ہوں جی، دو لفظوں میں مناسبت ہو حروف اصلیہ میں ساتھ کس کے؟ ترتیب کے. اور اگر مناسبت ہو دو لفظوں میں حروف اصلیہ میں بغیر ترتیب کے، یہ کیا ہے؟ اشتقاق کبیر. اور اگر صرف مخرج میں مناسبت ہو تو یہ اشتقاق اکبر. اور معنی کے اندر مناسبت ذکر کی تھی میں نے، معنی کے اندر تو تینوں میں کیا ہوگی؟ مناسبت ہوگی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تینوں میں مناسبت. تو یہ جو ہم اشتقاق ذکر کرتے ہیں یہ مشتق ہے یا مشتق ہے، عام طور پر یہ اشتقاق صغیر ہوتا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں ضرب مشتق ہے کس سے؟ ضرب سے. تو یہ اشتقاق صغیر ہے مولانا، معنی میں بھی مناسبت اور لفظوں میں بھی مناسبت. کس اعتبار سے لفظ میں مناسبت ہے؟ ترتیب کے ساتھ، اور حروف اصلیہ میں کیا ہے؟ اتحاد ہے، جو ایک کے حروف اصلیہ دوسرے کے بھی اور آپس میں ترتیب بھی ہے. سمجھ میں آیا؟ اور یہ صغیر کبیر اکبر ان کو کیوں کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ اکبر جو ہے اشتقاق اکبر، اس میں بے انتہا غور و فکر، بے انتہا قوی تعمل کرنا پڑتا ہے، اس کے بغیر پتہ نہیں چلتا. آپ کو پتہ چلے گا کبھی کہ نہ آپ یہ مشتق ہے نہق،
ہاں اس میں قوی تعمل کرنا پڑتا ہے. اور کبیر مولانا اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں تعمل کرنا پڑتا ہے. اکبر میں تو قوی تعمل تھا اور کبیر میں تعمل کرنا پڑتا ہے. بغیر تعمل کے بات نہیں سمجھ میں آتی. جیسے جبازا جذب سے ہے, دیکھو یہاں تعمل کرنا پڑا لیکن زیادہ تعمل نہیں, کیونکہ حروف دونوں کے کیا ہیں, ایک جیسے ہیں, صرف ترتیب کا فرق ہے. اور پہلی قسم اس کے اندر تو غور و فکر کرنا ہی نہیں پڑتا, زرابا اور ضرب آتے ہی آپ کو فوراً پتا چل جاتا ہے مولانا کہ زرابا کا کلمہ آئے گا, فوراً سمجھ جاتے ہیں کس سے مشتق ہے, ضرب سے. تو دیکھیے یہاں پر اشتقاق سے مراد اشتقاق صغیر ہے مولانا, اسی لیے آپ دیکھیں تعریف کرتے ہیں وہ یہ مولانا ملحق بالجنا دو چیزیں ہیں, ایک یہ کہ جمع کرے دو لفظوں کو اشتقاق. اشتقاق کس کو کہتے ہیں؟ وہ توافق الکلمتین فی الحروف الاصول, وہ دو کلموں کا اتفاق ہے حروف اصلیہ کے اندر. مال اتفاق فی اصل المعنی, اور ساتھ اتفاق کس کے؟ اچھا تو حروف اصلیہ میں کیا ہو, موافقت ہو مع ترتیب. سمجھ میں آیا کس کے ساتھ ہوگا یہ؟ نحو فاقم وجھک للدین القیم, پس سیدھا کیجئے اپنے چہرے کو مولانا, اپنے چہرے کو سیدھے دین کی طرف, یعنی کامل طور پر اے پیغمبر متوجہ ہو جائیے دین قیم کی طرف. تو دیکھو اقیم قیم, اقیم اور قیم بھائی, تو ان میں دونوں مشتق ہیں کس سے؟ قیام سے. کس سے مشتق ہیں؟ ہاں باقی ورنہ تعداد ہیئت وغیرہ میں ایک جیسے نہیں ہیں, بل ایک فعل ہے ایک اسم ہے لیکن اشتقاق ایک ہی مادے سے ہے. فإنهما مشتقان من قام يقوم, اس کے مشتق ہیں کس سے مولانا؟ قام يقوم سے. الثانی ان يجمعهما اي لفظين المشابهات, دوسری قسم یہ ہے کہ دو لفظوں کو مشابہت جمع کرے مولانا. پہلا تو کیا تھا, دو لفظوں میں جامع کون ہو؟ اشتقاق بھائی, دونوں کا اشتقاق ایک مادے سے ہے. دوسرا یہ, دوسری قسم یہ کہ دونوں کا اشتقاق تو ایک مادے سے نہیں ہے لیکن بظاہر شبہ کس چیز کا ہوتا ہے؟ اس کے اشتقاق ایک ہی مادے سے ہے, بظاہر نظر پڑتی ہے تو یوں لگتا ہے. جیسے آگے مثال آ رہی ہے, قال انی لعملکم من القالین, تو دیکھو قال اور قالین بظاہر کیا لگتا ہے, دونوں کا مادہ ایک ہے, حالانکہ ایک کا مادہ قال ہے ایک کا قلیون ہے مولانا, دونوں بالکل مختلف ہیں. وسطانی دوسری قسم یہ ہے کہ یجمعهما اللفظین المشابهتین, کہ جمع کریں دو لفظوں کو مشابہت میں, وہی ما یشبہ اتفاق یشبہ الاشتقاق, اور یہ وہ اتفاق ہے جو مشابہ ہے کس کے ساتھ؟ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ مشابہت, یہ اس اتفاق, ایسا اتفاق جو مشابہ ہے کس کے ساتھ ہے؟ اشتقاق کے ساتھ, وہ مراد ہے. وليس باشتقاق, اور اشتقاق نہیں ہوتا اشتقاق کے ساتھ, اشتقاق کے ساتھ مشابہ تو ہے لیکن لیس بھی اشتقاق, اشتقاق نہیں ہوتا. ہمارا نا وہیا مایوش بھی ہو, توجہ سے بیٹھو بھائی, وہیا مایوش بھی ہو, یہ ما آیا, یہ ما موصولہ ہے موصوفہ ہے مستریہ ہے کیا چیز ہے؟ علامہ طبتدانی فرماتے ہیں چاہے ما موصولہ بنا دو چاہے ما موصوفہ بھائی, ماں مستریہ نہیں. ماں مستریہ کس کو کہتے ہیں؟ جو ماں بعد فعل کو کس کے معنی میں کر دے, مصدر کے معنی میں کر دے. اور ایک ماں موصولہ ہوتا ہے ایک ماں موصوفہ, یاد رکھو مانا نا, ماں موصولہ اور موصوفہ میں کوئی فرق نہیں بظاہر, بظاہر کوئی فرق نہیں ہے, صرف یہ ہے ماں موصولہ معرفہ ہوتا ہے کیونکہ اس میں موصول کس میں سے ہے بھائی, معرف میں سے, اور ماں موصوفہ نکیرہ ہوتا ہے. اس لیے ماں موصولہ جو ہے وہ معرفہ کی صفت بنتا ہے اور ماں موصوفہ کس کی؟ نکیرہ کی صفت بن سکتا ہے. اور ماں موصولہ کے بعد جو آتا ہے وہ اس کا صلہ کہلاتا ہے, اور ماں موصوفہ کے بعد جو آتی ہے وہ اس کی صفت کہلاتی ہے. ماں موصولہ کے بعد آگے جملہ آئے گا ہمارا, ماں کے بعد آگے جملہ آئے گا. اگر یہ ماں موصولہ آپ نے بنایا تو آگے جملے کو کیا بنا دو؟ صلہ. اگر آپ نے اس کو ماں موصوفہ بنایا تو موصوف کے بعد کیا آتی ہے؟ تو آگے جملے کو کیا بنا دو؟ صفات. اور جملہ کس کے حکم میں ہوتا ہے؟ نکرہ کے حکم. تو لہٰذا ماں موصوفہ بھی معلوم ہوا کیا ہوتا ہے؟
نکرہ ہوتا ہے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ اور جیسے ماں موصولہ کے اندر مولانا عائد چاہیے، موصول صلے کے اندر ربط کے لیے عائد چاہیے اور وہ عائد ضمیر ہوتی ہے، اسی طرح ماں موصوفہ کے اندر بھی عائد چاہیے اور وہ کیا ہوتی ہے؟ ضمیر. سمجھ میں آئے بھائی؟ تو ماں موصولہ بھی اسم ہے، ماں موصوفہ بھی اسم ہے، البتہ ماں مصدریہ حرف ہے بس. تو ماں موصولہ اور موصوفہ کی طرف ضمیر کا لوٹانا ضروری، اور ماں مصدریہ کے اندر ایسا نہیں ہوتا. فرق سمجھ میں آیا بھائی؟ اب علامہ تفتزانی فرماتے ہیں چاہے اس کو ماں موصولہ بنا دیں چاہے اس کو ماں موصوفہ بنا دیں، دونوں صورتوں میں صحیح. اور بعض علماء نے اس کو ماں مصدریہ بنایا، کہتے ہیں نہ یہ لفظاً بات صحیح ہے اور نہ لفظاً بھی خرابی لازم آتی ہے، معنی بھی خرابی لازم آتی ہے. لفظاً کیا خرابی لازم آتی ہے؟ دیکھیے پہلے عبارت پہ غور کریں. وہیا یہ مشابہت جو ہے ماں، اس ایسا اتفاق ہے یشبہ الاشتقاق، جو کس کے مشابہ ہے؟ تو مشابہت کی تعریف کے بارے میں بتلا رہے ہیں کہ ایسا اتفاق ہے لفظوں میں جو کس کے مشابہ ہو؟ اشتقاق کے. اشتقاق ہے نہیں، اشتقاق کے مشابہ ہے یہ اتفاق بھائی. اب یہ ماں کو کیا بنایا؟ موصوف مصدریہ بنایا بھائی. لفظی اور معنوی خرابی لازم آتی ہے. معنوی خرابی کیا لازم آتی ہے؟ معنوی یہ ما یشبہ کا کیا معنی؟ اشباہ، مشابہ ہونا. کس کا مشابہ ہونا؟ ضمیر لوٹائیں گے دو لفظوں کو، وہ دو لفظوں کا مشابہ ہونا. کس کے ساتھ مشابہ ہونا؟ اشتقاق کے ساتھ. اور یہ کوئی بات نہیں ہے، دو لفظ اشتقاق کے مشابہ نہیں ہوتے، ان میں جو اتفاق آتا ہے وہ کس کے مشابہ ہوتا ہے؟ تو ان میں جو موافقت آتی ہے وہ موافقت اشتقاق کے مشابہ ہوتی ہے، نہ کہ یہ دو لفظ کس کے مشابہ ہوتے ہیں؟ اشتقاق کے مشابہ. تو یہ معنوی خرابی آئی. اور لفظی خرابی یہ مولانا کہ یشبہ کے اندر ایک ضمیر ہے، اور مفرد کی ضمیر ہوگی یا تثنیہ کی یا جمع کی؟ مفرد کی. اور ما یشبہ کس کے معنی میں ہے؟ اشباہ کے. تو یہ ضمیر لوٹے گی، لوٹانی پڑے گی لفظین کی طرف، وہ دو لفظ بھائی جن کے اندر کیا ہے؟ جو متفق ہیں ان کی طرف لوٹے گی، جن میں توافق ہے، موافقت ہے، تو ان کی طرف. اور وہ تو ہیں تثنیہ. اور ضمیر کس کی طرف، کون سی لوٹا رہے ہیں؟ مفرد کی. اور ضمیر اور مرجع میں مطابقت نہیں، لہذا یہ صحیح تاویل کرنا پڑے گی بھائی. مذکور ان کے معنی میں ہے، دو لفظ کس کے مذکور ہیں، تو مذکور کی تعویل کر کے ان کی طرف ضمیر واحد کے لوٹائیں گے. تو جب بغیر تعویل کے کہاں، جبکہ دوسری صورت میں اگر ماں کو موصولہ یا موصوفہ بنائیں تو یشبہ کے اندر ضمیر کس کو لوٹے گی؟ ماں کی طرف لوٹے گی. فلفظۃ ما موصولۃ او موصوفۃ، لفظ ما موصولہ ہے یا موصوفہ ہے. وزعم بعضوں نے یہ گمان کیا ہے، انہا مصدریۃ، یہ مصدریہ ہے. اے اشباہ اللفظین الاشتقاق، دو لفظوں کا مشابہ ہونا اشتقاق کے ساتھ. وہو غلط لفظا و معنی، یہ لفظا بھی غلط ہے اور معنی بھی. اما لفظا جو ہے، فلانه جعل الضمیر المفرد فی یشبہ لفظین وهو لا یصح الا بتاویل بعید، اس لیے کہ جو وہ جو بات تھے اس نے برقرار دیا، وہ ضمیر جو مفرد کی تھی کس کے اندر؟ یشبہ کے اندر تھی. کس کے لیے قرار دے دی؟ للفظین، لفظین کے لیے. وهو لا یصح، اور یہ صحیح نہیں، کیونکہ لفظ تثنیہ ہے اور ضمیر مفرد کی، تو یہ صحیح نہیں. اللہ بتاویل بعید، مگر یہ کہ کوئی بعید تعویل کی جائے، یعنی مذکور کے معنی میں لیا جائے. فلا یصح عند الاستغناء عنہ، لہذا یہ تعویل صحیح نہیں جب اس سے اتفاق یا اس سے کفایت ہو سکتی ہے. بغیر تعویل کے جب کام چل سکتا ہے تو تعویل کی طرف جانے کی ضرورت نہیں. اور معنوی خرابی، فلی ان اللفظین لا یشبہان للاشتقاق، اس لیے کہ دو لفظ اشتقاق کے مشابہ نہیں ہوتے، بل توافقهما قد یشبہ الاشتقاق، بلکہ ان کی موافقت کس کے مشابہ ہوتی ہے؟ اشتقاق کے. بین یکون فی کل منہما جمیع ما یکون فی الاخر، اس طور مولانا کہ ان میں سے ہر ایک کے اندر وہ سارے حروف ہوتے ہیں جو دوسرے کے اندر ہوتے ہیں، او اکثرها، یا جو ایک میں حروف ہوتے ہیں وہی سارے کے سارے دوسرے میں بھی ہوتے ہیں.
یا اس کے اکثر ہوتے ہیں، سارے نہ بھی ہوں تو اکثر، لیکن لا یرجعانی الی اصل واحد، لیکن اصل واحد کی طرف لوٹتے نہیں، کما فی الاشتقاق کی، جیسے کس میں تھا، اشتقاق میں تو اصل واحد کی طرف لوٹ جاتے ہیں، ضرب اور ضرب، سمجھ میں آیا بھائی، ضارب اور ضاربا، یہ دونوں کیا ہیں، ایک ہی اصل کی طرف لوٹتے ہیں، جبکہ یہاں نہیں ہوتے، جیسے قال انی لعملکم من القالین، حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا کہ میں بے یقیناً میں تمہارے اس کام سے نفرت کرنے والا ہوں، تو دیکھو قال اور قالین ان میں کیا ہے، شبہ اشتقاق ہے مولانا، کیا ہے، تو قال قالین بظاہر مشبہ ہوتا ہے کہ شاید یہ ایک ہی مادے سے ہیں، لیکن فالاول من القول والثانی القلی، اول قول سے ہے اور ثانی قل سے، وقد توہم ان المراد بما یشبہ الاشتقاق هو الاشتقاق الكبیر وهذا ایضا غلط، اور کہتے ہیں یہ بھی بعضوں نے یہ وہم کیا کہ مشابہت اشتقاق سے یہ مراد ہے، اشتقاق کبیر مراد ہے، بعض علماء کیا سمجھے بھائی، انہوں نے کہا کہ دو لفظوں کے درمیان جامع یا تو اشتقاق ہوگا یا شبہ، اور شبہ اشتقاق سے کیا مراد لیا، اشتقاق کبیر، اور اشتقاق سے کیا مراد لیا تھا، اشتقاق صغیر، کہتے ہیں نہیں بھائی یہ بات آج صحیح نہیں ہے بھائی، نہ اشتقاق کبیر ہو نہ اشتقاق اکبر، کوئی خاص اشتقاق نہیں مراد، بس دونوں کو دیکھ کر شبہ کس چیز کا ہوتا ہو، اشتقاق کا، سمجھ میں آیا بھائی، وقت توہم اربا وہم کیا، تو وقت تو وہیما وہم کیا گیا ہے، یا قد توہم وہم کیا ان بعض نے کہ ان المراد بما یشبہ الاشتقاق هو الاشتقاق الکبیر، کے یشبہ الاشتقاق مشابہ اشتقاق سے کیا مراد ہے، اشتقاق کبیر مراد ہے، وہذا ایضا غلط، یہ بھی غلط ہے، لان الاشتقاق الکبیر هو الاشتقاق فی الحروف الاصول دون الترتیب، اس لیے کہ اشتقاق کبیر کس کو کہتے ہیں، کہ اشتقاق حروف اصلیہ میں دون الترتیب، بغیر کس کے، مثل القمر والرقم والمرق، دیکھو قمر رقم مرق سب میں میم را قا آ رہے ہیں، ترتیب الگ ہے، تو یہ اس طرح ہوتا ہے مولانا اشتقاق کبھی، وقد مثلوا فی هذا المقام بقوله، اور تحقیق مثال ذکر کی علماء نے اس مقام پر اس قول کے، اللہ کے اس قول کے ساتھ، استقلتم الى الارض ارضیتم بالحیات الدنیا، کی کیا بات ہے، تمہیں جب جہاد کی طرف بلایا جاتا ہے تو تم بوجھل ہو جاتے ہو زمین کی طرف، ارضیتم بالحیات الدنیا، کیا تم دنیاوی زندگی پر راضی ہو چکے، تو دیکھو ارض ارضی تم، الارض اور ارضی تم، تو ارض ارض دونوں جگہ آ رہا ہے، اور یہ مثال علماء ذکر کرتے ہیں، تو معلوم ہوا شبہ اشتقاق سے مراد اشتقاق کبیر نہیں، کیونکہ اشتقاق کبیر کس کو کہتے تھے، کہ حروف اصلیہ میں اتفاق ہو، صرف ترتیب الگ ہو، اور یہاں تو حروف اصلیہ میں اتفاق نہیں ہے، کیونکہ ارض کا مادہ ہے الف را و، جبکہ ارضیتم اس میں تو حمزہ استفہام ہے، اور رضیتم را ضاد یا ہے حروف اصلیہ، یا تو حروف اصلیہ میں اتفاق ہے، معلوم ہوا شبہ اشتقاق سے مراد اشتقاق کبیر نہیں مراد، بلکہ عام ہے مولانا، کیا ہے، عام ہے، بس جو بھی ایسی صورت بن جائے جس سے کس چیز کا شبہ پڑے، ہاں چاہے اشتقاق ہو یا اشتقاق نہ ہو، وَلَا يَخْفَى أَنَّ، اور یہ بات مخفی نہیں، أَنَّ الْأَرْضَ مَعَ أَرَضِيتُمْ لَيْسَ كَذَلِكَ، ارض جو ہے أَرَضِيتُمْ کے ساتھ ایسا نہیں ہے، یعنی ان میں اشتقاق کبیر نہیں ہے، وَمِنْهُ أَيْ مِنَ اللَّفْظِ رَدُّ الْعَجُزِ عَلَى الصَّدْرِ، اور لفظی میں سے مولانا رد العجز على الصدر ہے، وَهُوَ فِي النَّصْرِ، یہ آسان ہے مولانا، اور اس کے اندر وہ 10-15-20 مثالیں آئیں گی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، رد العجز على الصدر، دیکھو
رد العجز علی الصدر اس کو کہتے ہیں کہ ایک کلمے ایک جملے کے اندر یا ایک شعر کے اندر دو لفظ ہیں کو ذکر کیا جائے کہ وہ ایک ہی کلمے کو دو دفعہ آپ لے کر آئیں، یعنی مقرر لے کر آئیں نثر کے اندر، نثر کے اندر یہ ایک ہی کلمے کو دو دفعہ لائیں لیکن ایک دفعہ فقرے کے شروع میں دوسری دفعہ فقرے کے آخر میں، یا مولانا دو کلمے لے کر آئے ہیں وہی کلمے کو کی تکرار نہیں ہے، جناس ہے دونوں کے اندر، سنتیں ایک دوسرے کے مشابہ ہیں دونوں کلمے، ایک کو شروع میں لائے دوسرے کو، یا مولانا ملحق بالجناس ہیں دو کلمے، ایک شروع میں لائے اور ایک، چار قسمیں بن گئی مولانا، لانا ایک کو فقرے کے شروع میں ہے دوسرے کو آخر میں، لیکن یہ کبھی ایک ہی کلمہ ہوگا تو یہ مقررین ہو گئے، ایک ہی کلمے کا کیا آیا مولانا، یا دونوں میں جناس ہوگا یا دو ملحق بالجناس ہوں گے، اور ملحق بالجناس کتنی قسمیں تھیں، دو، ایک میں کیا تھا جامع اشتقاق تھا اور ایک میں جامع کیا تھا شبہ اشتقاق، کل کتنی قسمیں بنی، کل چار بن جائیں گی بھائی، کتنی قسمیں، توجہ ہے بھائی سبق کی طرف، دیکھو ایک فکر ایک کلمہ ہم نے فکرے کے شروع میں لانا ہے ایک آخر میں لانا ہے، تو یہ کبھی تو بعین ہی وہی کلمہ جو شروع میں آیا اسی کو اٹھا کر کہاں لے آئیں گے، یہ تو مقررین ہوئے دونوں کا تکرار ہوا، اور کبھی کیا ہوگا مولانا ان دو شروع اور آخر کے کلموں میں جناس ہوگا، سمجھ میں آیا، اور کبھی دونوں ملحق بالجناس ہوں گے، اور ملحق بالجناس کی کتنی قسمیں ہیں، دو، تو دو قسمیں اس کے، ایک جناس ہوا ایک مقررین ہوئے، کل کتنی قسمیں بن گئیں، چار قسمیں بن گئیں، اب ان چاروں کے پھر آگے وہ مثال ذکر کریں گے بھائی، سمجھ میں آیا، دیکھو بھائی، رد العجز علی الصدر وهو فی النثر ان یجعل احد اللفظین المقررین، اور وہ یہ کہ بنایا جائے مولانا دو لفظوں میں سے ایک کو، وہ دو لفظ جو کیا ہیں، دو مقرر لفظوں میں سے ایک کو بنایا جائے، آگے مولانا تیسری سطر میں آ رہا ہے فی اول الفقرہ اول فقرہ میں والآخر فی آخرہا، اور دوسرے کو، یا مولانا بنایا جائے دو لفظ ایسے، دو لفظ المتجانسین، متن نظر آ رہا ہے درمیان میں، وہ دولا جو متجانسین ہیں ایک کو اول فقرہ میں دوسرے کو، اچھا جی، اور آگے الملحقین بھی، ہاں، یا دو ایسے لفظوں میں سے ایک میں کو جو ملحقین ہیں ایک کو اول فقرہ میں اور دوسرے کو، وہ ہوا فی النثر نثر کے اندر یہ ہے ان یجعل احد اللفظین المقررین کے قرار بنایا جائے رکھا جائے دو لفظوں میں سے ایک کو ایسے دو لفظ جو مقرر ہیں ان میں سے ایک لفظ کو، مقرر کا کیا معنی، المتفقین فی اللفظ والمعنی، دونوں لفظ میں بھی متفق ہیں اور یعنی ایک ہی لفظ ہے، او المتجانسین یا دو متجانسین کو، متجانسین کے ان کو کہتے ہیں، المتشابہین فی اللفظ دون المعنی، جو لفظ میں تو مشابہت ہوتی ہے لیکن معنی میں، او الملحقین بہما یا ملحق بالجناس جو ہیں، ای بالمتجانسین یعنی لفظین اللذین یجمعہما الاشتقاق و شبہ الاشتقاق، یعنی وہ لفظ جن کو اشتقاق یا شبہ، تو مقررین متجانسین یا ملحقین بالمتجانسین کو ان میں سے ذکر کیا جائے، فی اول الفقرات، کہاں پر، وقد عرفت معناها، فقرہ کا معنی آپ جان چکے ہیں، فقرہ کس کو کہتے تھے مولانا، ریڑھ کی ہڈی کو، سمجھ میں آیا، اور کلام کے یہ تو لغوی معنی تھا، اور کلام چھوٹا کلام کا ٹکڑا فقرہ کہلاتا ہے، وقد عرفت ما، اس کا معنی آپ جان چکے ہیں، واللفظ الآخر فی آخرہا، اور دوسرا لفظ کہاں ہوتا ہے، اے فی آخر الفقرات فتکون الاقسام اربعتن، تو چار قسمیں بن گئیں، جیسے مولانا وتخشى الناس واللہ احق ان تخشاہ، تو دیکھو ایک تخشا شروع میں آیا اور دوسرا تخشا آخر میں آیا، تو لوگوں سے ڈرتا ہے اور اللہ زیادہ حقدار ہے کہ تو اسے ڈرے، فی المقررین، یہ مقررین کی مثال ہے، نحو السائل اللئیم یرجع ودمعہ سائل، کمینے شخص سے مانگنے والا واپس سوال کرنے والا واپس لوٹتا ہے اس حال میں کہ اس کے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں،
سمجھ میں آیا؟ تو دیکھو سائل اللئیمی کمینے شخص سے سوال کرنے والا واپس لوٹتا ہے، ودمعہ سائل اور اس کا آنسو بہ رہا ہوتا ہے، تو سائل شروع میں بھی آیا اور سائل آخر میں بھی آیا لیکن معنی الگ ہے، تو یہ کیا ہے؟ جناس، دو فی المتجانسین کی مثال ہے. وَنَحُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، مغفرت طلب کر اپنے پروردگار سے، بے شک وہ بہت معاف کرنے والا ہے. تو استغفروا شروع میں آیا اور غفارا آخر میں آیا، اور دونوں میں کیا ہے؟ ملحق ہے، ملحق بالجناس ہے. کس کی وجہ سے؟ سبب کی طرح توجہ ہے، کس کی وجہ سے ملحق بالجناس ہے؟ اشتقاق دونوں کا مادہ مغفرت ہے مولانا، سمجھے، مغفرت سے مشتق ہیں، غفارہ مادہ. وَنَحْوُ قَالَ اِنِّي لِعَمَلِكُم مِّنَ الْقَالِينَ، فرمایا لوط علیہ السلام نے، بے شک میں تمہارے اس کام سے نفرت کرنے والوں میں سے ہوں. تو دیکھو قالا اور قالینا، یہ ایک شروع میں آیا ایک آخر میں آیا، اور کون سا ہے جامع ان میں؟ کیا ہے؟ شبہ اشتقاق ہے، درم شبہ پڑتا ہے اشتقاق کا. فی الملحقین بشبہ الاشتقاق، جو ملحقین ہیں بسبب شبہ الاشتقاق، شبہ اشتقاق کی وجہ سے ملحق ہیں بالجناس. یہ کس میں تھا مولانا؟ نثر میں، کلام منثور کے اندر. بھائی رد العجز علی الصدر کس کو کہتے ہیں؟ ایک کلمے کو کہاں ذکر کیا جائے اور دوسرے کو آخر میں. اور نظم کے اندر یہ ہے مولانا، دیکھیے نظم کے اندر دو مصرے ہوتے ہیں بھائی، یہ دو مصرے ہیں شعر کے، ایک اول مصرا ایک ثانی. تو ایک کلمہ تو شعر کے بالکل آخر میں آئے گا، کہاں پر آئے گا؟ شعر کے بل، یعنی دوسرے مصرے کے آخر میں آئے گا. اور جو دوسرا کلمہ ہے یا تو پہلے مصرے کے شروع میں آئے گا، یا وسط میں آئے گا، یا آخر میں آئے گا. کتنی قسمیں ہوئی؟ تین ہو گئی نا، ایک اس نے تو یہی رہنا ہے، دوسرے نے کہاں ہے؟ شروع میں، وسط میں، یا دوسرے مصرے کے شروع میں. کتنی ہو گئی؟ چار صورتیں ہو گئی. سمجھ میں آ گئی؟ اور دیکھو مولانا چار صورتیں ہوئیں، اور پھر ہر ایک کی چار قسمیں ہیں، اس لیے کہ وہ جو دو حرف آئے ہیں یا تو مقررین ہوں گے، یا متجانسین ہوں گے، یا ملحقین ہوں گے، بسبب شبہ الاشتقاق اور بالاشتقاق. تو کتنے ہوئے؟ سولہ قسمیں بن گئے. بھائی دیکھو ایک کلمہ آئے گا دوسرے مصرے کے آخر میں، اور دوسرا کلمہ کہاں آئے گا؟ پہلے مصرے کے شروع میں، یا پہلے کے وسط میں، یا پہلے کے آخر میں، یا دوسرے کے. کتنی قسمیں؟ چار. اور آنا تو دو کلموں نے ہے، تو وہ دو کلمے یا تو مقررین ہوں گے، یا متجانسین ہوں گے، یا ملحقین ہوں گے، بالاشتقاق یا بشبہ الاشتقاق. تو کتنی قسمیں؟ چار. تو کل سولہ قسمیں. تو آگے پھر وہ سولہ میں سے تیرہ کی مثالیں ذکر کریں گے. سمجھ میں آیا؟ تو رد العجز وہو فی النظم، نظم کے اندر یہ ہے، ان یکون احدہما احد اللفظین المقررین او المتجانسین او الملحقین بهما اشتقاقا او شبہ اشتقاق فی آخر البیت واللفظ الاخر فی صدر. وہ یہ مولانا کہ دو لفظین مقررین میں سے یا متجانسین میں سے یا ملحق مولانا بالسبب الاشتقاق او بسبب شبہ الاشتقاق فی آخر البیت، ایک لفظ کہاں پر آئے مولانا؟ شعر کے آخر میں، واللفظ الاخر، اور دوسرا لفظ ہے صدر المصرع فی صدر المصرع الاول، مصرع اول کے شروع میں، او حشوی ہی یعنی وسط میں، او آخری ہی یا آخر میں، او فی صدر المصرع الثانی یا دوسرے مصرے کے. فیکون الاقسام ستت عشرا، بس سولہ قسمیں ہو گئیں. حاصلتا من ضرب اربعتن فی اربعتن، جو چار کو چار میں ضرب دینے سے حاصل ہوئیں. والمصنف اورد ثلاثة عشر مثالا، مصنف نے سولہ تیرہ کی مثالیں ذکر کی. واحمل ثلاثة، اور تین کو ترک کر دیا. اب مقررین کی مثالیں آئیں گے مولانا، دیکھیے. سریع الى ابن العمی یلتم وجهه وليس الى داع ندا بسریع، سریع سریع
ایک سریعہ تو آخر میں آیا اور دوسرا پہلے مصرے کے شروع میں. اگلی مثال تمتع من شمیم عرار نجد فما بعد العشیۃ من عرار. تو دیکھو عرار ایک تو آخر میں آیا, دوسرا پہلے مصرے کے درمیان میں آیا. ومن کان بالبیض القواعب مغرما فما زلت بالبیض القواذب مغرما. مغرمن مغرمن پہلے مصرے کے پہلا کہاں آیا, تو دوسرے نے تو آنا ہی دوسرے کے آخر میں, اور پہلا کہاں آیا, پہلے مصرے کے آخر میں. وَإِن لَمْ يَكُنْ إِلَّا مُعَرَّجَ سَاعَةٍ قَلِيلًا فَإِنِّي نَافِعٌ لِقَلِيلُهَا. جی یہاں پر کیا آیا, قَلِيلًا قَلِيلُهَا, تو قَلِيلًا کہاں آیا, دوسرے مصرے کے شروع میں آیا. تو کتنی قسمیں ہوئیں, چار کی مثالیں گزر گئیں. کتنی, چار مثالیں, اور مقررین کی مثال ہے, وہی کلمہ دوبارہ آیا. سمجھ میں آیا بھائی, سمجھ میں آ گئی بات. آگے دیکھیے بھائی, دعانی من ملامی کما صفاہن فدائے شوق قبل کما دعانی. دعانی اور دعانی, دوسرا تو دوسرے مصرے کے آخر میں آیا اور پہلا کہاں آیا, پہلے مصرے کے, اور دونوں میں جنات ہے, دونوں کا معنی الگ الگ ہے. اب جنات کی چار مثالیں آ رہی ہیں. وَإِذَا الْبَلَابِلُ أَفْصَحَتْ بِلُغَاتِهَا فَانْفِ الْبَلَابِلَ بِاخْتِصَاءِ بَلَابِلِ. بلابل بلابل مولانا, پہلا بلابل اور آخری بلابل کی بات ہوگی مولانا. پہلا تو آخری تو آیا دوسرے مصرے کے آخر میں, اور پہلا کہاں آیا, پہلے مصرے کے. سبق کی طرف توجہ ہے. تو ایک تو آیا دوسرے مصرے کے آخر میں, اور پہلا کہاں آیا, دوسرے مصرے کے درمیان میں. دوسرے مصرے کے پہلے مصرے کے درمیان میں آیا, اور یہ دونوں کیا ہیں, متجانسین. متجانسین کی مثالیں چاہ رہے جن میں سنت جناس ہے, لفظوں کے اعتبار سے ایک جیسے ہیں, معنی میں فرق ہے. مشغوفن بی آیات المسانی و مفتون بی رنات المسانی. دیکھو مسانی مسانی مولانا, ایک تو دوسرے مصرے کے آخر میں آیا اور دوسرا, اور دونوں میں سنت جناس ہے. پہلے مسانی کیسے اور مراد دوسرے سے اور مانا. عملتهم ثم تعملتهم فلاح لی ان لیس فیہم فلاح. فلاح فلاح مولانا, ایک تو دوسرے مصرے کے آخر میں آیا اور دوسرا دوسرے ہی کے شروع میں آیا, اور دونوں میں جنات ہے مولانا, معنی الگ الگ ہے اگرچہ صورتن ایک جیسے. ذرائب ذرائب ابدعتھا فی السماح فلسنا نرى لک فیھا ضریبا. ذرائب اور ضریب, ضریب تو آیا ایک دوسرے مصرے کے آخر میں, اور پہلا کہاں آیا ذرائب, پہلے مصرے کے. ہاں اور دون یہ ہے مولانا ملحق بالجنات کی مثال, دونوں کا مادہ ایک ہے ضرب, دونوں کا مادہ ایک. آگے اذ المرء لم يحزن عليه لسانه فليس على شيء سواه بخزان. تو دیکھو خزان اور یخزن, دوسرا تو آیا دوسرے مصرے کے آخر میں اور پہلا پہلے مصرے کے وسط میں, اور دونوں کا مادہ کیا ہے, تو یہ مولانا ملحق بالجنات ہیں, اور اشتقاق خزانہ سے اشتقاق. لو اختصرتم من الاحتسان زرتكم العذب والعذب يهجر للافراط في الخسر. دیکھو خسر ایک آیا آخر میں اور دوسرا اختصر کہاں آیا, شروع میں نہیں آیا. جی ہاں پہلے مصرے کے درمیان میں آیا, اور یہ مولانا شبہ اشتقاق کی مثال ہے. کس کی مثال ہے, اشتقاق کی مثال ہے, اور اس کی ایک ہی مثال ذکر کی مولانا مصنف نے. ہاں اشتقاق والی دو مثالیں گزری ہیں, ابھی دو باقی ہیں وہ آگے آ رہی ہیں. فدائل وعید فما وعید کزائر اتنین اجنحت زباب یزیرو. دیکھو یزیرو اور زائری, یزیرو والا نا کہاں آیا دوسرے مصرے کے آخر میں, اور پہلا کہاں آیا پہلے کے آخر, اور دونوں میں کیا ہے اشتقاق ہے, اشتقاق مادہ ایک ہے زائر سے. وقد كانت البيض القواذب في الوغى بواتر فهي الان من بعده بطر.
بواتر اور بطر بھائی. بواتر بطر تو آیا دوسرے مصرے کے آخر میں اور دوسرا دوسرے ہی مصرے کے شروع میں آیا, اور دونوں کا مادہ دونوں کا ایک ہے. تو اشتقاق کی ملحق بالجناس ہیں, کس وجہ سے؟ بسبب اشتقاق. تو 13 مثالیں ہیں. اب تیز تیز ترجمہ دیکھتے جاؤ بھائی. بس اچھا, سریون الى ابن العمی, بڑا تیز ہے اپنے چچزاد بھائی کی طرف. یلتم وجہہ, تھپڑ مارتا ہے اس کے چہرے پر. ولیس الى داع ندا بسریعن, اور نہیں ہے سخاوت, ندا سخاوت کو کہتے ہیں, سخاوت کی طرف, بلانے والے کی طرف تیز. کسی کے بارے میں مزہ کر رہا ہے کہ وہ بڑا تیز ہے, کہ اپنے چچزاد بھائیوں کے ساتھ تو لڑنے میں بڑا تیز ہے, یعنی جو رشتہ دار وغیرہ ہوں, اور لیکن جب اس کو سخاوت وغیرہ کسی کام کی طرف دعوت دی جائے تو اس میں تیزی نہیں کرتا. فیما یکون المقرر الاخر فی صدر المصرع الاول وقوله, دوسری مثال, وانا تمتع من شمیم عرار نجد, نفع اٹھا لے. شمیم کہتے ہیں خوشبو کو, اور ہر ایسی چیز جس کو سونگا جائے. مانا عرار یہ جنگلی نرگس پھول ہے مولانا, جنگلی نرگس. نجد جگہ کا نام ہے. نفع اٹھا لے نجد کے جنگلی نرگس کی خوشبو سے, نجد کے جنگلی نرگس کی خوشبو سے نفع اٹھا لے. فما بعد العشیۃ من عراری, پس نہیں ہوگا عشیۃ شام کے وقت. مولانا عرا شام کے وقت, پھر شام کے بعد یا عشیہ عصر وغیرہ کا وقت, عصر کے بعد پھر عرار جنگلی نرگس نہیں ہوں گے, اس لیے کہ ہم یہاں سے نکل جائیں گے, کچھ کر پڑیں گے. فیما یکون المقرر الاخر فی حشو المصرع الاول, اس صورت میں جبکہ دوسرا مقرر کہاں پر آیا؟ مصرع اول کے درمیان میں. ومان البیتی, اور شعر کا ترجمہ, یہ استمتع بشم عرار نجد, تو نفع اٹھا لے عرار نجد کے خوشبو کے ساتھ. وہی وردت النائمت صفراء طیبۃ الرائحۃ, اور یہ گلاب کا یہ پھول ہے. ناعمت نرم و نازک ہے, صفرا سفید کیا ہے زرد ہے, طیبۃ الرائحۃ اچھی خوشبو والا ہے. تو ان سے ان کے خوشبو سے نفع اٹھا لے. فَإِنَّا نَعْدِمُهُ, اس لیے کہ ہم ان کو معدوم پائیں گے. اِذَا اَمْسَيْنَا, جب ہم شام کریں گے. بِخُرُوجِنَا مِنْ اَرْضِ نَجْدٍ, اپنے خروج کے ساتھ, کہاں سے؟ اَرْضِ نَجْد سے. وَمَنَابِتِهِ, اور اس کے اگنے کی جگہوں سے. جب ہم خروج کر لیں گے پھر ہم اس کو مار پائیں گے. قوله ومن كان بالبيض القواعب مغرما فما زلت بالبيض القواذب مغرما, شاعر کہتا ہے جو کوئی سفید رنگ کی ابھرے ہوئے پستانوں والی لڑکیوں سے کا عاشق ہے, فریفتہ ہے اور دل دادا ہے, تو وہ ان کا فریب دل دادا ہوتا رہے, میں تو سفید چمکدار تلواروں کا دل دادا ہوں بھائی. ومن كان بالبيض القواعب, اور جو کوئی کیا ہے بالبيض القواعب, سفید جو قواعب ہیں, جمع قاعد, قواعد جمع ہے قاعب کی. وہی الجاریتو, یہ وہ لڑکی ہے. حین یبدو سدیوہا, جب ظاہر ہوتے ہیں اس کے پستان. لنہودی, بوجہ ابھرنے کے بھائی. نہود کا معنی ابھرنا. مغرمن مولعن والانا, دلدادا عاشق فریفتہ. فما زلتو بالبيض القواذبی, بس میں تو ہمیشہ بالبيض القواذبی, سفید کاٹنے والی تلواریں جو ہیں, مغرمن ان کا دل دادا ہوں, ان کا فریفتہ ہوں. سمجھ میں آیا؟ یہ مثال ہے. فیما یکون المقرر الاخر فی آخر المصرع الاول, کہ دوسرا مقرر کہاں پر آ رہا ہے؟ مصرع اول کے آخر میں. یا جیسے اردو میں ایک شاعر کہتا ہے, مولانا, انگڑائی بھی وہ لینے نہ پائے اٹھا کے ہاتھ, انگڑائی بھی وہ لینے نہ پائے اٹھا کے ہاتھ, انگڑائی بھی وہ لینے نہ پائے اٹھا کے ہاتھ, دیکھا جو مجھ کو چھوڑ دیے مسکرا کے ہاتھ. تو دیکھو ہاتھ اور ہاتھ دو لفظ آئے, پہلا دوسرا آخر میں, اور پہلا کہاں آیا؟ پہلے مصرے کے آخر میں. دیکھا جو مجھ کو چھوڑ دیے مسکرا کے ہاتھ. وقوله, جیسے شاعر کا یہ قول ہے, وَإِن لَمْ يَكُنْ إِلَّا مُعَرَّجَ سَاعَتٍ, اور اگر نہ ہو اترنا. یکن کے اندر ضمیر ہے جو علمام کو لوٹ رہی ہے, اور علمام کا معنی ہوتا ہے نازل کرنا,
پڑاؤ ڈالنا, اور اگر نازل ہونا نہ ہو الا معرج ساعتین, معرج کا معنی اقامات اور ساعت ایک گھڑی, اگر ایک گھڑی کا اگرچہ نزول نہ ہو مگر ایک گھڑی کا, یعنی ایک گھڑی کا نزول ہی کیوں نہ ہو تو یہ بھی قلیلاً تھوڑا سا, فَإِنِّي نَافِعٌ لِي قَلِيلُهَا, تو میرے لیے تھوڑا سا بھی کیا ہے کافی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو شاعر کہیں سے گزر رہا تھا بھائی, اجڑے ہوئے گھر وہاں تھے, تو شاعر کہنے لگا ان ساتھیوں سے کہ یہاں پر کیا کرتے ہیں, یہاں پر پڑاؤ ڈالو, یہاں ہم اترتے ہیں, اور اس گھر کے اندر اگر اس کے گھر والے ہوتے تو پھر مجھے اتنی وحشت نہ ہوتی, گھر والے چونکہ نہیں ہیں اس لیے یہاں پر کیا محسوس ہو رہی ہے, وحشت محسوس ہو رہی ہے, اور اگرچہ ہم تھوڑی دیر کا ہی پڑاؤ کیوں نہ کر لیں تو یہ تھوڑا سا تھوڑی دیر اترنا بھی کیا ہے, ہاں کیونکہ یہاں سے میرے معشوق کی یادیں وابستہ ہیں بھائی. وہ علم یقن اللہ معرج ساعتین, اور اگر اترنا نہ ہو مگر ایک گھڑی کا ہی, ہوا خبر کانا, یہ معرج ساعتین یہ کیا ہے, کانا کی خبر ہے, وسم ضمیر یعود الی الالمام, اور یقن کے اندر ضمیر ہے جو لوٹ رہی ہے, جو اس کا اسم ہے لوٹ رہی ہے الالمام کی طرف, کون سا الالمام, کہتے ہیں المدلول علیہ فی البیت السابق, جس پر دلالت کی گئی ہے کس میں, گزشتہ شعر میں, اور وہ یہ شعر ہے علما, امر ہے مولانا علما الالمام سے, علما نازل ہو علی الدار اس گھر پر, التی لو وجدتھا بہا اہلھا, کہ اگر میں پاتا اس میں ان کے گھر والوں کو, ما کان وحشن مقیلھا, تو نہ ہوتا اس میں خوف زدہ وحشت زدہ کرنے والا, مقیل قیلولہ مولانا مصدر, تو وہاں پر قیلولہ اتنا وحشتناک نہ ہوتا, اگر اترو تم اس گھر پر کہ جس میں اگر میں ان کے گھر والوں کو پا لیتا تو وہاں پر قیلولہ اتنا وحشتناک نہ ہوتا. قلیلاً صفت مؤکدۃ لفہم القلۃ من اضافۃ التاریج الی الساعۃ, بے الا معرج ساعتین, کتنی دیر کا پڑاؤ ہے, ایک گھڑی کا, تو یہ تھوڑا ہے یا نہیں, تو پھر قلیلاً معرج کی صفت آئی مولانا, تو کہتے ہیں یہ صفت مؤکدۃ لفہم القلۃ, یہ صفت جب قلت پہلے معلوم ہو رہی تھی تو یہ صفت مؤکدہ ہے, اسی میں تاکید, جیسے آپ کہتے ہیں رجلن واحدن, بھائی رجلن نے کیا بتلا دیا تھا, ایک ہے, پھر واحدن کیوں لے کر آئے, صرف تاکید کے لیے, تو یہاں بھی قلت پہلے سے معلوم تھی, قلیلن صفت مؤکد تاکید کے لیے قلیلن آئی. لفہم القلت من اضافت تاریج الی الساعتی, بوجہ سمجھ میں آنے کے قلت کے, جو تاریج کی اضافت ہوئی ہے کس کی طرف, اس سے قلت سمجھ میں آ رہی تھی. او صفت مقیدتن, یا مقید, یہ صفت مقیدتن کیسی صفت ہے, مقید ہے, قید کرنے والی ہے مولانا, کیسے کہ پہلے معرج مطلق ہے, معرج نزول اقامت قلیل بھی ہو سکتا ہے اور کثیر بھی, تو معرج پھر اس کو یہ قلت کے ساتھ موصوف ہوا, تھوڑا سا پڑاؤ اور پھر اس کے بعد کیا ہوا, پھر اضافت ہوئی ہے, پھر کیا ہے اضافت, تو پہلے قبل موصوف بننے سے یا تو پہلے اضافت ہوگی تو وہ مطلق تاریج ہے, وہ کثرت کا بھی احتمال ہے, اور ایک ہے مولانا قلت سے موصوف ہونے کے بعد اضافت ہو تو پھر یہ کیا ہے مقید, پہلے ہی ہو چکا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات, مشکل ہے, دیکھو تاریج اس کی اضافت ہم نے کرنی ہے کس کی طرف, ساعت کی طرف, تو تاریج کا معنی اقامت کرنا, یہ اقامت تھوڑی بھی ہو سکتی ہے, اور تو جب ہم نے ساعت کی طرف اضافت کر دی تو اس میں اب قلت کا معنی آ گیا, اور پھر قلیلاً جو صفت لائے اس نے صرف کیا پیدا کی تاکید, کیونکہ قلت کا معنی تو پہلے ہی معلوم ہو. دوسری صورت یہ ہے کہ قلیلاً صفت ہے جو اس کے لیے قید ہے قبل الاضافت, اب تاریج ساعتین معرج ساعتین کا کیا معنی تھا, ایک گھڑی کا پڑاؤ, نہیں پہلے ایک پڑاؤ کے لیے پہلے
قلت کو قید بناؤ مولانا، پڑھاؤ ہو اور کتنا پڑھاؤ ہو، تھوڑا سا تھوڑا سا پڑھاؤ ایک گھڑی کا، سمجھ میں آیا؟ تو اب اس صورت میں معرج پہلے موصوف ہوگا قلت کے ساتھ اور پھر اس کے بعد کیا ہوگی؟ اضافت ہوگی. او صفت مقیدت الا تاریجا قلیلا فی ساعت، یعنی تھوڑی سی اقامت ہو ایک گھڑی میں ہی، فانی نافع لی قلیلها، اس لیے کہ بے شک میں جو ہوں کہ نافع ہے میرے لیے وہ تھوڑی سی گھڑی بھی جس میں کیا ہوگا تاریج ہوگی اقامت ہوگی. تو قلیلها مرفوع فاعل نافع، یہ فاعل ہے کس کا؟ میں نے بتایا تھا جیسے فعل فاعل چاہتا ہے اس میں فاعل بھی کیا چاہتا ہے، تو نافع کا فاعل قلیلها ہے بھائی. والضمیر للساعت، اور ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ ساعت کو. نا قلیلها کی ضمیر، ہا ضمیر، تھوڑی گھڑی بھی کافی ہے میرے لیے. معنی یہ ہے ہمارا نا قلیل التاریج فی الساعت ینفعنی ویشفی غلیل وجدی، معنی یہ کہ تھوڑی سی اقامت بھی ایک گھڑی میں وہ مجھے نفع دیتی ہے اور شفا دیتی ہے. غلیل کہتے ہیں مولانا حرارت کو، وجد کہتے ہیں عشق کو، میرے عشق کی آگ اور میرے عشق کی حرارت کو یہ شفا دینے والی ہے. تھوڑا سا پڑھو بھی وہاں معشوق کے مقام پر کافی ہے. وَهَذَا فِيمَا يَكُونُ الْمُقَرَّرُ الْآخَرُ فی قدر المصرع الثانی، یہ مثال کون سی تھی کہ دوسرا مقرر مصرع الثانی کے شروع میں تھا. اور دوسری مثال دعانی ایترکانی من ملامکما، شاعر کہتا ہے، شاعر کے پاس لوگ آتے ہیں بھئی، ان کو اس کو آ کر کیا کہتے ہیں، وہ دوست وغیرہ اس کے آتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں یہ عشق وغیرہ چھوڑ دو یہ تمہیں تباہ کر دے گا بھئی. شاعر کہتا ہے کہ دیکھو ضابطہ یہ ہے کہ جب دو دعوت دینے والے آئیں تو جو پہلے دعوت دے اس کی دعوت کو قبول کیا جاتا ہے، دوسرے کی دعوت کو قبول، اور تم دونوں نے مجھے آ کر دعوت دی ہے کس بات کی؟ ترک محبت کی، جبکہ اس سے پہلے محبوب کا حسن و جمال مجھے کیا اس نے مجھے دعوت دی تھی کس کی؟ محبت کرنے کی. تو تم اس نے مجھے محبت کرنے کی دعوت دی، تم نے مجھے ترک محبت کی دعوت دی، اور پہلے اس نے دعوت دی تھی، لہذا میں اس کی دعوت قبول کرتا ہوں اور محبت کو ترک نہیں کرتا. دعانی ای اترکانی، تم دونوں مجھے چھوڑ دو، من ملامکما، اپنے ملامت کرنے سے، صفاہن، کس وجہ سے؟ صفاہن، بے وقوفی کی وجہ سے. اے خفتن وقلت عقل، یعنی تم مجھے جو ملامت کرتے رہتے ہو کس وجہ سے؟ بوجہ بے کہ تم یہ بےاعتبار بے وقوفی کے ملامت کرتے ہو کہ یہ جو عشق کر رہے ہو یہ کیا ہے، یہ صحیح کام نہیں کر رہے. تو خفت اور قلت عقل کے اعتبار سے تو جو تم مجھے ملامت کرتے ہو. فدا الشوق قبلکما دعانی، جو عشق کی طرف بلانے والا ہے اس نے تم سے پہلے مجھے دعوت دے دی تھی. تو دیکھو دعانی کا پہلے کیا معنی ہے؟ چھوڑ دو، اور دوسرے دعانی کا معنی دعوت. تو ایک دعوت سے ہے ہمارا نا، اور دوسرا ودا یدا اسے چھوڑنے سے ہے. مینت دعا، یہ دعا سے ہے. حاضہ فیما یکون المتجانس الآخر فی صدر المصرع الاول، کے متجانس آخر صدر مصرع اول میں ہے. وقولو دوسرا شیو ہے وَإِذَا الْبَلَابِلُ جَمْعُ بُلْ، جب بلبلیں افصحت بلغاتیہا، وہ جب وہ بولنے لگیں بلغاتیہا اپنی زبان میں، یعنی بلبلیں جب کیا کرنے لگیں اپنی زبان، تو فن فی البلا بل، شاعر کہتا ہے اچھا کہ جب بلبلیں بولیں بھئی اپنی زبان میں، تو پھر تو پھر کیا کرنا چاہیے، یعنی اس موقع پر انسان کو اپنے محبت یاد آتی ہے، اپنے معشوق یاد آتا ہے اور غم میں مبتلا ہو جاتا ہے اس کی جدائی میں. تو اس موقع پر کیا شراب پینے سے انسان کا غم کیا ہو جاتا ہے؟ دور ہو جاتا ہے. وَإِذَا الْبَلَابِلُ جَمْعُ بُلْبُلِن، یہ جمع ہے بلبل کی مولانا. وَهُوَ طَائِرٌ مَعْرُوفٌ، معروف مشہور معروف پرندہ ہے. اَفْصَحَتْ بِلُغَاتِهَا، جب وہ بولتی ہے اپنی زبان میں. فَن فِي الْبَلَابِلِ،
نفی نفع ینفی سے ہے مولانا، نفع ینفی کا امر ہے، نفی کرو نفی کرو دور کرو. البلابل جمع ہے بلبال کی، وہو الحزن، کس کو کہتے ہیں؟ غم کو. بس نفی کرو مولانا غم کی. بحتساء بلابل، احتساء کہتے ہیں تھوڑا تھوڑا کر کے پینا، سمجھ میں آیا بھائی؟ چسکیاں لینا. بحتساء بلابل شراب کے چینک سے چسکیاں لیتے ہوئے نفی کرو غم کی. جمع بلبلتن بالضم، یہ بلبلہ بلابل ثالث جو ہے یہ بلبلہ کی جمع ہے. وہ ابریق فیہ الخمر، وہ ایسی چینک ہے جس کا شراب ہوتی ہے. وہذا فیما یکون المتجانس الاخر عن البلاغ. تو مولانا مقام استشهاد بلابل اول اور بلابل ثالث ہے، بلابل ثانی نہیں، سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں بلابل اول آیا ہے مصرع اول کے وسط میں، تو متجانس آخر یعنی بلابل اول آیا فی حشو المصرع الاول، مصرع اول کے وسط میں. لئن صدرہ ہوا قول و اذا، شروع میں نہیں آیا درمیان میں آیا، اسے کے شروع تو اس کا کیا ہے؟ و اذا. تو بلابل کہاں ہوا؟ درمیان میں. و قوله فمشغوف بآیات المثانی ای القرآن اے القرآن و مفتون بالرنات المثانی. شاعر بصرہ کی تعریف کر رہا ہے، بصرہ بڑا جامع شہر ہے، ہر قسم کے لوگ ہیں، ایسے لوگ بھی ہیں بڑے بڑے اولیاء ہیں جو عشق کرنے والے ہیں قرآن کی آیات سے، اور اس قسم کے لوگ بھی ہیں جو کیا ہیں، جو ستار کی آوازوں کے عاشق ہیں بھائی، یعنی گانے بجانے وغیرہ میں لگے ہوئے ہیں. تو ہر قسم کے لوگ ہیں، کچھ کا عشق جو ہے قرآن وغیرہ سے ہے، کچھ کا عشق گانے بجانے وغیرہ. فمشغوفن ای فمنہا مشغوفن، اس میں سے بعض ایسے ہیں جو عاشق ہیں بھی آیات المثانی، مثانی قرآن، اس مثانی اس لیے کہتے ہیں اس کے اندر بہت حصے آیات بعض وغیرہ یہ سارے مقرر ہیں مولانا، قرآن کی آیات کے اس میں عاشق ہیں. مشغوف کا معنی عاشق. و مفتون، مفتون کا معنی بھی عاشق. و مفتون یا مولانا آزمائش میں ڈالے گئے ہیں. بر رنات المثانی، رنات رنات ان کی جمع ہے، آواز کو کہتے ہیں. مثانی مثانی وہ گانے بجانے کا آلہ جس پر تار ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے؟ تاریں ہوتی ہیں. تو اس کے اندر بھی اس سے آواز نکالنے کے لیے کیا کیا جاتا ہے؟ دو تاروں کو ملایا جاتا ہے، دو تاریں ملیں گی، سمجھ میں آیا بھائی؟ باقی تفصیل مولد السمر سب بیان کریں گے. وہ مفتون برنات المثانی، اور بعض عاشق ہیں مولانا آواز مثانی کی آواز کے ساتھ. ایمی نغمات اوتار المزامیری، بھائی وہ اوتار ہوتے ہیں، میں نے بتایا تھا نا جیسے مولانا کمان کے اندر وہ ایک وہ جو چمڑا باندھا جاتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ وتر. تو اسی طرح ان آلات بھی وتر لگے ہوتے ہیں، تاریں ہوتی ہیں. ایمی نغمات اوتار المزامیر، مزامیر باجے مولانا آلہ الہ مراد ہے، جو آلہ الہ کے اوتار جو ہیں وتر کی جمع ہے، ان کی جو تاریں ہوتی ہیں ان کے نغمات کے عاشق ہیں. التی ضم طاق منہا الى طاق ھذا، کہ جس کے اندر ملایا جاتا ہے ایک طاق کو دوسرے طاق کے ساتھ، یعنی ایک تار کو ایک وتر کو دوسرے وتر کے ساتھ. فیما یکون، یہ مثال ہے کس کی؟ جس میں ایک متجانس سے آخر کہاں پر آ رہا ہے؟ مصرع اول کے آخر میں آ رہا ہے. وقوله املتهم ثم تاملتهم، میں نے غور ان سے امید کی، شاعر کہتا ہے ثم تاملتهم، پھر میں نے ان میں غور و فکر کیا. فلاح، پس ظاہر ہوا، فا مولانا عاطفہ، پس ظاہر ہوئی یہ بات. لئیس فیہم فلاح، کہ ان میں کوئی بھلائی نہیں ہے. میں نے ان لوگوں سے امید کی اور ان کے اندر غور و فکر کیا تو مجھے پتا چلا کہ ان لوگوں میں کوئی بھلائی نہیں ہے. تو دیکھو فلاح فلاح، ای فوز و نجات، فلاح کا ترجمہ کر لیں کامیابی اور نجات نہیں ہے. ھذا فیما یکون المتجانس الاخر فی صدر المصرع الثانی، کہ متجانی سے آخر کہاں آیا مولانا؟ مصرع ثانی کے آخر شروع میں. دوسرا ذرائبہ جمع ذریبت، ذریبہ کی جمع ہے. وہی طبیعت التی ضربت للرجل، وہ طبیعت ہے جو ڈھالی گئی ہو آدمی کے لیے. وطبع علیہ، جس پر اس کی کیا ہوئی ہو؟ تخلیق ہوئی ہو.
اب داتا حافظ سماحی، تو نے طبیعتیں ہیں جن کو تو نے، اب دا کا معنی ہوتا ہے کیا معنی ہے؟ بنانا بھائی پہلی مرتبہ، بہت سی ایسی طبیعتیں ہیں جن کو پہلی مرتبہ تو نے بنایا ہے، پھر سماعی سخاوت کے اندر فلس نہ نرا لکا فی حاضر بس، ہم نہیں دیکھتے تیرا اس کے اندر کوئی مثال، اے ممدوح تو نے سخاوت کی ایسی طبیعتیں بنائی ہیں، ان کے ایسے نشانات بنائے ہیں کہ ہم تیرا کوئی مثال نہیں دیکھتے، کسی نے ایسی اور مثالیں نہیں پیش، واسلوہ المثل فی ضرب القدا، قدا ہمارا نا قدح کی جمع ہے جوئے کے تیر، جوئے کے تیر عرب کے جوئے کے تیر ہوتے تھے، کوئی کام کا تو جوا کھیلتے، ایک پہ اسی پہ نام ہوتا کسی پہ لا ہوتا اور ان کو ہلاتے تھے اور پھر اس کے مطابق جو ہے نام نکلتا یا لا نکلتا اس کے مطابق ہار جیت کا فیصلہ ہوتا تھا، تو جوئے کے تیر ان قدح ان کی جمع قدح آتی ہے، تو وہ بھی چونکہ ایک دوسرے کے مثل ہوا کرتے تھے تیر، تو ان میں سے ایک کو کہتے تھے ضریب، ہر ایک کو کیا کہتے تھے؟ کیونکہ وہ دوسرے کے مثل ہے، تو لہذا کہتے ہیں ضریب کا معنی ہے مثلا، واسلہ المثل فی ضرب القداح، اور اصل اس کی کیا ہے؟ مثل ہو، مثل کس کے اندر؟ ضرب قداح المضروبتی، صفت کی اضافت ہو رہی ہے موصوف کی طرف، جو وہ تیر تھے مرانا، صفت کی اضافت ہے موصوف کی طرف، یعنی المثل فی القداح القداح المضروبتی، مصدر بمانے اس میں مفعول کے ہے، یعنی مثل ہو اور فی بمانے من کے ہے، المثل من قمین القداح المضروبتی، اور مضروبہ بمانے محرکہ کے ہے بھائی، حرکت دیے گئے جوئے کے تیروں میں سے مثال، حرکت دیے گئے جوئے کے تیروں میں سے مثال، یعنی ان وہ چونکہ تو اس کو ضریب کہتے ہیں، چونکہ ان میں سے ہر ایک دوسرے کے مثال ہوتا ہے، دوسرے جیسا ہوتا ہے، ہاں فی ما یکون الملحق الاخر بالمتجانسین اشتقاقا فی صدر المصرع الاول، یہ اس صورت اس میں کہ ملحق آخر کیا ہے، ملحق آخر کون سا ملحق ہے، بسبب المتجانسین اشتقاقا مصرع اول میں، بھائی سمجھ میں آیا بھائی، یعنی وہ جو متجانسین ہیں بہ اعتبار اشتقاق کے ان میں سے ایک آیا ہے کہاں پر، مصرع اول کے شروع میں، استاد تو نہیں ہے، وقوله اذا المرء لم يخزن عليه لسانه فليس على شيء سواه بخزن، جب آدمی حفاظت نہیں کرتا اپنے اوپر اپنی زبان کی، تو پس کوئی بھی چیز اس کے علاوہ پھر کسی اور چیز پر بھی وہ حفاظت کرنے والا نہیں بھائی، پھر کسی اور چیز پر بھی اس کے علاوہ حفاظت کرنے والا نہیں بھائی، انسان کی زبان انسان کو نقصان پہنچاتی ہے، سمجھ میں آیا، کوئی ایسی بات کر دیتا ہے جس کی وجہ سے نقصان بھی کس کو اٹھانا پڑتا ہے، تو جب انسان اپنی زبان کے سبب سے اپنے آپ کو نقصان پہنچا دیتا ہے، اپنی ذات کی جب وہ پرواہ نہیں کرتا، تو غیر کی بطریق اولا وہ کیا کرے گا، پرواہ نہیں کرے گا، سمجھ میں آیا بھائی، تو جب ایک شخص اس چیز کی پرواہ نہیں کرتا کہ ایسا کلام کرتا ہے جس سے ہمیشہ اسی کو نقصان ہوتا ہے، معلوم ہو وہ آپ کی بھی کبھی کوئی پرواہ نہیں کرے گا، کیونکہ جب وہ اپنے نفس کی پرواہ نہیں کر رہا تو آپ کی بھی کبھی پرواہ، اذ لم يحفظ المرء لسانه على نفسه، جب حفاظت نہیں کرتا آدمی اپنی زبان کی اپنے نفس پر، مما يعود ضرره اليه، کہ جبکہ اس کا اس میں سے جبکہ ضرر بھی اسی کی طرف لوٹے گا، فلا يحفظ على غيره، تو وہ حفاظت نہیں کرتا غیر پر بھی، مما لا ضرر فيه، ان چیزوں میں سے جن میں اس کے لیے کوئی ضرر بھی، تو ان میں تو بطریق اولا نہیں کرے گا، وهذا مما يكون الملحق الاخر اشتقاقا في حشو المصرع الاول، یہ وہ مثال ہے جس میں ملحق آخر
کس اعتبار سے؟ باعتبار اشتقاق کے ہے، مصر اول کے وسط میں آ رہا ہے۔ وقول شاعر کا ایک لو اختصر تم مین الحسان ضرور تم ولاز مین الما ضرورات خاصا، شاعر کو بادشاہ نے کہا ہے، جاننے والے نے کہا کہ تم ہمارے پاس آتے کیوں نہیں ہو، تم نے آنا کم کر دیا، پہلے بہت آتے تھے۔ شاعر کہتے تم نے اتنے زیادہ احسانات کر دیے مجھ پر، اتنے زیادہ احسانات کر دیے، اگر تم تھوڑے احسانات کچھ کرتے تو میں آیا کرتا، لیکن تم اتنے احسانات تم نے کر دیے ہیں کہ اب میرے لیے آنا تمہارے پاس دشوار ہو ہے، اس لیے کہ کوئی چیز جب زیادہ ہو جائے تو پھر وہ دشوار ہو جاتی ہے، جیسے پانی جب زیادہ ٹھنڈا ہو جائے تو پھر اس کو ترک کر دیا جاتا ہے، پینا مشکل ہو جاتا ہے۔ لو اختصر تم پھر من الحسان ضرور تو کم، اگر تم کم کر دیتے احسان میں سے تو میں تمہاری زیارت کرتا۔ والعذب اور میٹھا جو ہوتا ہے، من الماء پانی میں سے، یوہ ضرور ترک کر دیا جاتا ہے، للافراطی بوجہ زیادہ ہونے کے، فی الخصر ٹھنڈک میں، ٹھنڈک میں زیادہ ہونے کی وجہ سے، ال برودتی یعنی برودت ٹھنڈک، یعنی ان بعد بعدی عنکم لکثرت انعامکم علی، یا میرا جو تم سے دوری ہے، میری تم سے جو دوری ہے وہ تمہارے زیادہ انعامات کرنے کی وجہ سے ہے مجھ پر۔ وقت توہم بعضہم، بعضوں نے یہ وہم کیا، بعض علماء نے یہ وہم کیا، دیکھو مولانا ایک تو خسر آیا آخر میں، دوسرا کہاں آیا؟ درمیان میں آیا، سمجھ میں آیا بھائی؟ اور اوپر والی مثال میں بھی کیا تھا، ایک خزان آخر میں آیا تھا، دوسرا کہاں آیا تھا؟ درمیان میں۔ تو یہ تو بالکل ایک جیسے ہیں، تو بعضوں کو وہم ہوا کہ یہ دو مثالیں مقرر کر ذکر کر دی ہیں شاید مصنف نے، تو علامہ تفتزانی بتاتے ہیں نہیں بھائی، اوپر خزانہ مادہ تھا دونوں کا، جبکہ نیچے مادہ الگ الگ ہے، ایک کا مادہ ہے اختصار، ایک کس سے ماخوذ ہے؟ اختصار سے، کم کرنا، اور دوسرا خسر، جس کے معنی کیا ہیں؟ ٹھنڈ۔ تو ہیں تو دونوں خسارہ خسارہ، لیکن ایک خسارہ کا معنی کیا ہے؟ کم کرنا، اور دوسرے کا معنی ٹھنڈک ہے، تو مادہ الگ الگ ہے دونوں کا بھائی۔ وقد توہم بعضوں نے وہم کیا، ان ھذا المثال مقرر حیث کان اللفظ الاخر فی حشو المصرع الاول، کہ یہ مثال مقرر ہے اس طور پر کہ دوسرا لفظ جو ہے مصرع اول کے وسط میں، کما فی البیت الذی قبلہ، جیسے کہ اس سے پہلے شعر کے اندر تھا۔ ولم یعرف، اس نے یہ نہیں جانا کہ ان اللفظین فی البیت السابق مما یجمعهما الاشتقاق، کہ یہ نہیں جانا اس نے کہ بھائی پچھلے شعر کے اندر جو لفظ تھے ان میں جامع کیا تھا؟ اشتقاق، اور اس شعر کے اندر جامع کیا ہے؟ شبہ اشتقاق، ان میں جامع جو تھا اشتقاق۔ وفی ھذا البیت مما یجمعهما شبہ الاشتقاق، اور اس شعر کے اندر جامع جو ہے وہ شبہ اشتقاق ہے۔ والمصنف لم یذکر من ھذا القسم الا ھذا المثال، مصنف نے شبہ اشتقاق کی صرف ایک ہی مثال ذکر کیا اور تین ذکر نہیں کی۔ واحمر الثلاثۃ الباقیات، اور تین باقی ترک کر دی ہیں، قد اوردنا ھا فی الشرح، اور ہم نے، آپ چونکہ آپ تحقیق کو پسند کرنے والے لوگ ہیں، آپ کو وہ مثالیں ضرور ان کی چاہتے ہوں گے طلب کرنا، تو وہ ہم نے اپنی شرح میں ذکر کیا، وہاں پڑھ لیجئے بھائی۔ وقوله فدع الوعید فما وعیدک زائری اتنین اجنحت الذبابی یزیرو، تو شاعر کو کوئی شخص دھمکیاں دیا کرتا تھا بھائی، نہ یہ کر دوں گا میں، وہ کر دوں گا بھائی، شاعر کہتا ہے بھائی تیری دھمکیاں جو ہیں، تو دراصل تو خود جو ہے مکھی ہے، اور تیری دھمکیاں مکھی کے پروں کی، مکھی کے پروں کی آواز ہے، اور مکھی کے پروں کی آواز سے کسی کو کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچ سکتی، جتنی مرضی دھمکیاں دے لے مجھے تیرا کوئی خوف نہیں۔ فدع الوعید، ترک کر دے دھمکی کو، فما وعیدک زائری، پس نہیں ہے تیری وعید مجھے کوئی نقصان دینے والی۔ التنین، تنین کہتے ہیں آواز کو، حمزہ استفہام کے لیے، کیا آواز اجنحت الذبابی مکھی کے پروں کی، یزیر نقصان دیتی ہے، کیا مکھی کے پروں کی آواز بھی کسی کو نقصان دیتی ہے؟ ھذا فیما یکون الملحق الآخر اشتقاقا، تو جامع اشتقاق ہے مولانا، وہ ہوا ظاہری، اور ایک ظاہری ہے ایک یزیر ہے، اور پھر کہاں پر آ رہے ہیں مولانا؟ مصرع اول کے آگے۔ وقد کانت البیض القواذب فی البغا بواتیر فیہ الان من بعدہ بطر، اور تحقیق سفید کاٹنے والی تلواریں، فی البغا جنگوں کے اندر، بواتیر، وقد کانت البیض القواذب فی البغا، اور تحقیق وہ تلواریں، القواذب جو کاٹنے والی تھیں، یعنی گردنیں جو کاٹنے والی ہیں، تو وہ تلواریں، فی الوغا، کس میں کاٹنے والی تھیں گردنیں؟ جنگوں میں، جنگ میں گردنیں کاٹنے والی سفید تلواریں، بواتیر، یہ خبر ہے کانا کی،
وہ بواتر جمع ہے باتر کی، اور یہ تیز تلوار کو کہتے ہیں۔ تو شاعر کہتا ہے کہ جنگ میں گردنیں کاٹنے والی تلواریں بہت، سفید تلواریں بہت تیز تھیں، فہی الان من بعدہ بطرو، اور ممدوح کی وفات کے بعد اب وہ ابتر ہو، بطر جمع ہے ابتر کی، اور ابتر کہتے ہیں دم کٹا، ناقص، ادھورا، اب وہ ادھوری ہیں، ناقص ہیں، بے فائدہ ہیں وہ تلواریں۔ جنگ میں گردنیں کاٹنے والی تلواریں بہت تیز تھیں، اب وہ تلواریں بے فائدہ ہیں، اس لیے پہلے ان کو استعمال کرنے والا موجود تھا اور اب ان کا کوئی استعمال کرنے والا موجود ہی نہیں۔ السیوف القواطع فی الحرب، وغا کا معنی جنگ، وہ تلواریں جو کاٹنے والی تھیں جنگ کے اندر، بواطر اے قواطع بڑی تیز تھیں، بحسن استعمال ہی ایاہا بوجہ اس کے اچھا استعمال کرنے کی وجہ سے، ایاہا ان تلواروں کو، فہی الان من بعدہ بطرو، یہ تلواریں اس کے جانے کے بعد اب بے فائدہ ہیں، جمع ابتر، ابتر کی جمع ہے بطر، اذ لم یبق بعدہ من یستعملہا استعمالہ، اس لیے اس کے بعد کوئی شخص ایسا باقی نہیں رہا جو ان تلواروں کو استعمال کرے، استعمالہ اس کی طرح جیسے وہ استعمال کرتا تھا، ھذا مما یکون الملحق الآخر اشتقاقا فی صدر المصرع الثانی، یہ کس کی مثال ہے کہ جس میں ملحق آخر کیا ہے باعتبار اشتقاق کے، وہ صدر مصرع ثانی میں ہے، مصرع ثانی کے شروع میں آیا، ایک دوسرے مصرے کے آخر میں اور دوسرا اس کے شروع میں۔ چلیے جی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔